الحمد لله Recording نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله مراد پیغمبر خلیفہ راشد احد من اللہ المبشرہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر امیر المومنی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حیات و خدمات کے عنوان پر دو سبق ہمارے مکمل ہوئے ہیں اور آج تیسرا سبق اور آخری سبق ہے اور نہایت اہم سبق ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ پر جتنے اعتراضات کیے جاتے ہیں ان اعتراضات کے جوابات ہوں گے میں کوشش کروں گا کہ آج کی مجلس میں اختصار اور جامعیت کے ساتھ ہم اپنے اس موضوع کو مکمل کر سکیں میں نے گزشتہ دو سبق میں بھی عرض کیا آج پھر عرض کرتا ہوں اگر آپ میں سے کسی کو اس مضمون کے حوالے سے کوئی اعتراض ہو تو لکھ کر بھجوا دیا کریں تاکہ اس کا جواب دیا جا سکے اور اگر کسی وجہ سے جواب رہ جائے تو بعد میں وہ کتاب کا حصہ بن جائے اور امت کا فائدہ ہو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دشمنان نے اعتراض کیا ہے کہ وہ بزدل تھے اور بطور دلیل کے صحیح بخاری حدیث نمبر تین ہزار آٹھ سو چونسٹھ پیش کی ہے کہ جس میں یہ روایت موجود ہے کہ زید بن عبداللہ بن عمر اپنے والد عبداللہ بن عمر سے نقل کرتے ہیں حس عمر رضی اللہ عنہ گھر میں تھے اور ڈرے ہوئے تھے اور آپ کے پاس آس بن وائل سہمی آئے تو انہیں نے پوچھا کہ آپ کیوں گھبرائے ہوئے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ جو مجھے خدشہ ہے تمہاری قوم میرے کلمے پڑھنے کے وجہ سے مجھے کی قتل نہ کر دے کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں تو انہیں نے کہا لا سبیلا علیہ کے بعد ان امنت میں نے آپ کو امان دی ہے اب تمہیں کوئی قتل نہیں کر سکتا آس بن وال باہر نکلے تو لوگ دیکھے کہ وہ ایسے وادی بھری پڑی تھی دشمنان سے تو اس نے پوچھا کیا ہوا تو ان نے کہا کہ ہم عمر کو تلاش میں ہیں انہوں نے اپنے دین کو چھوڑ دیے تو آس بن وائل نے کہا لاسبی لائی رہی اب تو من تک نہیں جا سکتے میری امان میں لوگ واپس چلے گئے تو کہتے ہیں دیکھو صحیح بخاری کی روایت سے ثابت ہوتا ہے حضمت رضی اللہ تعالیٰ نبز دل تھے جواب اچھی طرح سے شین فرما دیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس حدیث کی بنیاد پر یہ اعتراض کیا جا رہا ہے بزدل تھے پہلا جواب تو یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہادر ہونے پر کئی ایک دلائل موجود ہیں جو کہ میں تفصیل کے ساتھ دے چکا ہوں مثال کے طور پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے پر صحابہ کرام نے علانیہ طور پر مسجد حرام میں نماز پڑھی ہے یہ دلیر تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں فرمائیں ان کے اسلام کے لیے دعا فرمائی کہ یا اللہ عمر کی وجہ سے اسلام کو عزت دے غلبہ دے اگر یہ بزدل ہوتے تو آپ یہ دعا کیوں مانگتے تیسری وجہ حس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے پر آسمان میں فرشتوں نے خوشیاں منائیں تو بزدل کے کلمہ کرنے پر خوشیاں کیوں مناتے چوتھی وجہ حس عمر رضی اللہ تعالیٰ کے آنے پر مشرقین مکہ مایوس ہو گئے اور نے کہا اب ہماری قوم دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئی اس کی وجہ سے عمر کی دلیری تھی اور پانچویں وجہ حس عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب قبول اسلام فرمایا تو میں نے کل حدیث پیش کی تھی کہ آپ نے اپنے اسلام کا اسلام کی تشہیر کی حتیٰ کہ میں کعبہ میں جا کے آپ نے اعلان کیے اور چھٹی وجہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا واقع ہجرت اس بات پر گواہ ہے کہ جب آپ نے ہجرت کی ہے تو آپ نے تیر کمان نیزہ یا حرم میں گئے اور اعلانیہ فرمایا کہ جو اپنی بیوی کو بیوہ کرانا چاہتا ہے اپنی ماں کو چھوڑنا چاہتا ہے اپنے بچوں کو یتیم کرانا چاہتا ہے تو آئے میدان میں تو اس عمر تو اعلانیہ سب کام فرما رہے تھے تو بزدل آدمی کبھی بھی ایسا کام نہیں کر سکتا اس لیے ان پر یہ الزام لگانا کہ اس عمر بزدل تھے یہ نہایت پرلے درجے کی حماقت ہے جیسے حضمر رضی اللہ تعالی قطن یہ بات غلط ہے اور دوسری بات سمجھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو حدیث پاک میں ہے نا اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ایسا کیوں کی حضرت عمر نے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھ لیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلمہ پڑھنے کے بعد ظاہر نے میدان میں آنا تھا اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا ہاتھ استعمال کرنا چاہتے ہیں قرآن کا حکم ہے کہ آپ نے ان کو کچھ نہیں کہنا کف و عیدیہ کو مارو مت اب حضرت رضی اللہ تعالیٰ کے لیے خوف کا مقام یہ تھا کہ میں تلوار اٹھاؤں تو مقابلہ کر سکتا ہوں اور تلوار اٹھاؤں تو مکہ میں قرآن نے منع کیا ہے کہ ان کو مارنا نہیں تو نتیجہ پھر اپنے قتل پر آئے گا نا تو پھر کسی کی امان لے دی تو کسی شخص کی پناہ لے کر یہ کام کرنا یہ کسی شخص کے بزدل ہونے کی علامت نہیں ہوتی یا آپ اس کی حکمت کہہ سکتے ہیں کہ عمر اعلانیہ جب اسلام قبول کیا مسلمانوں کو کی عزت ملی کفار دشمن بنے اور آپ مقابلے میں اترے ہیں اب حکم ہے کہ تم نے تلوار چلانی نہیں اور انہوں نے تلوار چلانے سے باز نہیں آنا تو پھر حضرت عمر حضمت امان لینی پڑی تو اس کی وجہ خوف نہیں تھا بلکہ اس کی وجہ حکمت عملی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دوسرا اعتراض ہی کیا جاتا ہے کہ آپ کو رسول اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ ہدیبیہ کے موقع پر شک ہوا تھا اور بطور دلیل روایت پیش کی جاتی ہے امام ابو جعفر محمد بن جریر بن یزید بن کثیر تبری رحم اللہفاط تین سو دس ہجری کی التفسیر و تبری اور صورت الفتح آیت نمبر چھبیس کے تحت جو انہیں روایت نقل کی ہے وہ یہ حس عمر فرماتے ہیں بلّہ ما شکت تو منظم تو اللہ یوم عزن یعنی مجھے کبھی بھی اسلام لانے کے بعد ایمان میں شک نہیں ہوا ہاں مجھے ایک مرتبہ شک ہوا کہ ہم سچے ہیں یا نہیں نبی پاہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں کہ نہیں کم تو جب حدیبیہ کے موقع پر رسول اللہ, اللہ علیہ وسلم نے کفار سے معاہدہ کیا تھا اور بظاہر وہ صلح ایسے دی جیسے دب گئے ہو ان کی شرطیں مان گئے حضرت عمر نے کہا میں نے کہا السط اور رسول اللہ حقا کیا اللہ کا سچے نبی نہیں ہے کہا کیوں نہیں کیا ہم حق پر نہیں ہیں کیوں نہیں کیا دشمن باطل پر نہیں کیوں نہیں تو پھر میں نے کہا ہم یہ کیوں دب کے کی صلاح کر رہے ہیں توضون فرمائیں عمر میں اللہ کا رسول ہوں میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا اور اللہ میری مدد کرے گا تو اس موقع پر مجھے شک پڑا کہ ایسا تو نہیں کہ ہم ہم ہمارا دین ہی غلط ہو کہ ہم اتنی دب کے کی سلے کیوں کر رہے ہیں تو کہتے ہیں اس سے ہے اس عمر کو ایک مرتبہ اسلام پر شک ہوا ہے جواب اچھی طرح سے نشین فرما لیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قطعا اسلام کے بارے میں شک نہیں ہوا اور یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے جس کی بنیاد پر اعتراض کیا جاتا ہے یہ روایت اس حدیث کے اس کتاب کے علاوہ کئی کتب میں حتیٰ کہ صحیح بخاری صحیح مسلم میں بھی موجود ہے وہاں قطن اس بات کا ذکر نہیں ہے کہ مجھے شک ہوا تھا قطن اس کے اندر موجود نہیں کہ شک ہوا تھا چنانچہ حدیث امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ فا دو سو چھپن ہجری صحیح بخاری حدیث نمبر تین ہزار ایک سو بیاسی تفصیل سے نقل کی ہے اور اس میں بات بڑی تو میں نے کہا السطہ اللحق مم الباطل فقال بلا علیسہ قتلانہ فل جن و قتل فنار قالبلا یعنی باقی ساری باتیں موجود ہیں لیکن کہیں اس کا اشارہ بھی نہیں ہے شاید عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ مجھے مجھے شک ہوا ہے کہ شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین سچا ہے کہ نہیں اچھا اسی طرح یہ حدیث پاک موجود ہے اور کتب میں بھی لیکن کہیں بھی نہیں ملے گا کہ آپ نے آپ کو شک ہوا اچھا یہ جو حدیث پاک میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے یہ ایک پس مندر میں بیان کیا ہے جنگ سفین کے موقع پر کس نے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوجی آمنے سامنے تھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتے تھے کہ ہماری صلح ہو جائے تو اس موقع پر بعض لوگوں نے صلح کو توڑنے کے لیے یہ کہا حضرت علی بزدل ہیں ڈر گئے ہیں جنگ سے گھبرا رہے ہیں تو ایسے موقع پر اضر بن حنیف نے کہا کہ دیکھو اپنے بارے میں خیال کرو کیسی باتیں کہتے ہو اگر ہر مسئلے کا حل لڑائی ہوتا تو حدیبیہ کے موقع پہ ہمارے مقابل میں کفار تھے ہم پھر بھی نہیں لڑے آج عرد علی اگر نہیں لڑنا چاہتے صلح کرنا چاہتے ہیں تو اس کی وجہ لڑائی نہیں ہے بلکہ اس کی وجہ ہے کہ ہر مسئلے کا حل لڑائی نہیں ہوتا کبھی لڑائی حل ہوتا ہے کبھی مذاکرات حل ہوتے ہیں اس موقع پر انہوں نے صدی سے پاک کو پیش کیا تھا اچھا دوسری بات یہ سمجھیں کہ یہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں نے بیان کی ہے تبرانی میں ہے میں نے کہا یہ لفظ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں نہیں ہے یہ ولاہ معشقت مند السلمد اللہ یوم ذن یہ راوی شہاب زہری کا ادراج ہے ادراج کا معنی ہوتا ہے کراوی درمیان میں ایسا جملہ نقل کرے کہ جو بظاہر معلوم کہ حدیث کا جملہ حالانکہ حدیث کا نہیں ہوتا تو اس کی اپنی شرح ہوتی ہے تو یہ ان کا ادراج ہے چنانچہ حافظ اماد الدین ابو الفدا اسماعیل بن خطیب ابی حفظ ابن کثیر دمشقی رحم الفاظ سات سو چوہتر یہ تفسیر ابن کثیر میں اسی آیت کے لئے لکھتے ہیں وقد رواح و ایزن ان ابد الرزاغ ان معمر ان ظہری بھی نحوا و خالبی اشیا وقد روا البخار رحم اللہ فی صحیح ہی ظہری نے بہت سارے معاملات مخالفت کی ہے جب کہ وہاں پر ایسی چیزیں موجود ہیں؟ نہیں اور تیسری بات یہ نشین فرما لیں کہ جو حضرات صحابہ کرام موجود تھے اس جنگ میں ان تمام کے تمام صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد رضی اللہ علومنظبان تحت شجرا اللہ اپنی رضامندی کا اعلان فرما رہے ہیں تو آپ مجھے یہ فرمائیں کہ اللہ ایسے بندے سے رضامندی کا اعلان کیسے کرتے ہیں جس کو اپنے اسلام کے اندر ہی شک ہو یہ کیسے ممکن ہے اور ایک جواب زی... یہ ذہن میں نشین نشی... فرما لیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ واقعہ حدیبیہ میں جو صلح نامہ تھا اس پہ دستخط کرنے والوں میں تھے تو جس کو اسلام میں شب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بطور گواہ کیسے رکھ سکتے ہیں اور یہ بات شیعہ کی کتیب تک کتاب تاریخ ناسخ و کے اندر موجود ہے چنانچہ ناسخ و تاریخ کے اندر موجود ہے چون کتاب صلاح بپائے رفت ابو بکر عمر عبدالمان بن سعد بن وقاس ابو بیدہ بن جرہ محمد مثلا درا نامہ گواہی خیشدا نگاشتند واستر مشرقین فلا فلا تو اس کو نبی صلی اللہ بطور گواہ رکھ رہے ہیں تو کیسے ہو سکتا ہے کہ معاہدہ مسلمانوں کا ہو اور اللہ کے نبی کی طرف سے ایسا بندہ گواہ بنے جو خود اسلام میں شک ہو اس لیے اس کا روایت کا حقیقت کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بات کیسے کی جا سکتی ہے جبکہ میں گزشتہ اسباق میں کئی ایک دلائل تفسیر سے بیان کر چکا ہوں کہ جس سے ثابت ہوتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کامل ایمان والے تھے چنانچہ صحیح بخاری یہ حدیث نمبر تین ہزار چھ سو اکتر حسط علی المرتضاس میں روایت نقل کی تھی کہ فرما ان سے پوچھا گیا کہ الناس خیرم باد رسول اللہ فرمائے ابو بکر کل تو ثما مند عمر یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے بعد سب سے افصل حضرت ابو بکر ہیں اور ان کے بعد سب سے بہتر حضرت عمر ہیں تو یہ اسلام میں شک کرنے والا بندہ کیسے ہو سکتا ہے اسی طرح امام احمد بن حمبر رحمہ اللہ مسند احمد حدیث آٹھ سو تینتیس میں نقل کرتے ہیں ابو میں نے علی سے سنی یہی بات اللہ اخبیر بخیر اعظل امہ باد نبی ابو بکر ثمہ قال اللہ اقبرکم بخیر اعظم امہ باد ابی بکر عمر حضرت عمر سمت کے بہترین انسان ہیں اور ایک روایت میں نے پیش کی تھی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما سے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو چار روپیے پر, پر رکھا ہوا تھا وفات کے بعد تو میں نے دیکھا میرے کندھ کے پیچھے ایک بندہ موجود ہے جو حضرت عمر کے بارے میں یہ باتیں کہہ رہا ہے وہ باتیں کیا تھیں ان نے کہا کہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ آپ کا اپنے دونوں ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق کے ساتھ رکھے کیوں میں سنا کرتا تھا کہ حضور فرمایا کرتے تھے کن تو وہ ابو بکر و عمر میں ابو بکر و عمر تھے فلاں موقع پر فال تو ابو بکر و عمر میں ابو بکر عمر نے کام کیا ون طلق تو ابو بکر و عمر میں ابو بکر عمر فلاں مقام پر گئے تھے تو ان کے ایمان کامل ہونے پر گواہیاں موجود ہیں اس لیے اس روایت کی بنیاد پر عمر رضی اللہ تعالیٰ پر الزام لگانا قطعا درست نہیں ہے ایک اعتراض حس عمر رضی اللہ تعالیٰ عن کی ذات پر ہی کیا جاتا ہے اعتراض نمبر تین کیا غزوہ عہد میں میدان جنگ کو چھوڑ کر چلے گئے تھے اور اس کی بنیاد حضرت امام محمد بن اسماعیل ابو عبداللہ بخاری رحم اللہ فات دو سو چھپن ہجری کی صحیح بخاری حدیث نمبر تین ہزار انتالیس ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ عہد میں ایک پہاڑی پر جس کو جبل رومات کہتے ہیں پچاس تیر انداز کھڑے کیے کھڑے کی مقرر کیے عط عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا امیر مقرر کیا اور آپ نے یہ فرمایا تھا ان رعی تمون تخت فن تیر فلاں تب رہ مکان گم ارسل حاضہ و ان رعی تمون حزم نل قوم و او تنا فلاں تب رہ ارسر اگر تم دیکھو کہ ہمیں پرندے نوچ رہے ہیں تو جب تک میں نہ کہوں تمہیں جگہ سے نہ ہٹنا اور اگر تم دیکھو کہ ہم نے ان کو شکست دی ہم نے ان کو رون ڈالا ہے تبھی تب جب تک محنت کو تم نہ ہٹنا ہوا یہ کہ فتح ہوگی اب صحابہ کے نام ایک اشتہادی اختلاف ہو گیا بعض الکا رسول اللہ علیہ وسلم کی مراد یہ تھی کہ تم جمع رہنا ہماری فتح کا خیال کرنا کہ تمہاری شکست نہ ہو بعض الگ حضور کی مراد یہ تھی کہ ہر حال میں کھڑے رہنا فتح ہو یہ شکست تو بعض کھڑے رہے اور بعض اس جگہ کو چھوڑ کے اور جب چھوڑا تو مال غنیمت جمع کرنا شروع کر دیا اب یہ مال غنیمت اپنی ذات لیے جمع تو نہیں کرنا تھا وہ تو بیت المال میں جمع ہونا تھا کسی کی ذات کے لیے تھا ہی نہیں کوئی خیال ہو کہ اللہ چاہتے تھے وہ لوگ حسط عمر بھی ان میں تھے اب اچانک جب کفار نے دوبارہ حملہ کیا تو اس وقت حس عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی ان صحابہ کرام موجود تھے جو کفار کے اچانک حملے میں سنبھل نہ پائے اور اتنا شدید حملہ تھا کہ آپ کو میدان جنگ سے دوڑنا پڑا اس کی وجہ نہیں کہ بزدل تھے اس کی وجہ نہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا تھا یعنی اچانک ایسے حملہ ہوا کہ بندے کو جیسے سمجھ نہیں آتی ہوا کیا ہے تو اس میں آدمی دوڑ پڑتا ہے وہ یوں دوڑے تھے پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ دوڑ گئے اب میں بات سمجھا رہا ہوں اس بنیاد پہ اعتراض کرنا وہ ٹھیک نہیں ہے کیوں ٹھیک نہیں ہے اس لیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوڑنا بزدری کی وجہ سے نہیں ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بے وفائی کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ اچانک حملہ ایسا تھا کہ سنبھل نہ پائے اور اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے بارے میں صاف صاف قرآن کے لیے میں اعلان فرما دیا ولاقت اف اللہ عنہم ہم نے ان سے درگزر کی ہے اور ان کی اچانک یوں جانے کے وجہ سے جو بظاہر غلطی تھی ہم نے وہ بھی معاف کر دی اور حضرت سید ابو السلام محمود علوسی بغدادی رحم اللہ فادو ستر حجری روح میں لا تعیر ونحل لا و اسمد فی الصحابت اللہ الصحابت رضی اللہ ولا نشتر تو حاف الخلافہ اس بنیاد پر ان پر اعتراض کرنا ٹھیک نہیں ہے کیوں ان کی اشتہادی خطا تھی اللہ نے وہ بھی معاف کر دی پھر ہم یہ تو نہیں کہتے صحابہ معصوم ہیں ہم کہتے ہیں صحابہ محفوظ ہیں محفوظ ہونے کے معنی ان سے غلطی ہو بھی جائے تو اللہ تعالیٰ ان کو پھر بھی معاف کرتے جب اللہ نے معاف کر دے وہ اعتراض کا موقع ہی باقی نہیں رہتا اعتراض نمبر چار حس عمر رضی اللہ تعالیٰ ان پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ خود کو منافق سمجھتے تھے منافق ہونے کے قرار کرتے تھے جب خود کو منافق کہتے ہیں تو آپ صحابی کیسے کہتے ہیں بنیاد امام ابو یوسف یعقوب بن سفیان بن جوان الفارسی رحمہ اللہ وفات دو سو ستر ہی جی. انہوں نے المار حر و تاریخ میں روایت نقل کی ہے حضرت عمر نے حضرت حضیفہ سے کہا تھا انا من المنافقین اے حضیفہ میں منافق ہوں پھر کہتے عمر خود کہتے میں منافق ہوں جواب یہ نشین فرما لیں اس روایت کی بنیاد پر اعتراض کرنا ٹھیک نہیں ہے کیونکہ حضرت امام ابو یوسف یعقوب بن سفیان نے اس روایت کی تردید کی ہے پہلے اس کو نقل کیا اور پھر فرمایا کہ یہ بات غلط ہے یہ درست نہیں ہے وہ تو غلط ثابت کر رہے ہیں آپ اس کو بتاؤ دلیل پیش کر رہے ہیں چنانچہ اسی کو علماء و طریق فرماتے ہیں کہ مات ترجل من المنافقین فلم وسلم علی قال عمر من الق من ہوں کال نام قال بلِّ انا من ہو. یعنی ایک شخص کا مدینہ میں انتقال ہوا حس و نے نماز جنازہ نہیں پڑھی حس عمر نے فرمایا کیوں نہیں پڑھی کہا جی منافق ہے تو حس عمر کہا بالله انا منه میں بھی ان میں سے ہوں حضرت امام یوسف فرماتے ہیں حاضر محال یہ نہیں ہو سکتا کہ عمر یہ بات کہے کہ میں منافق ہوں کوں وا خاف ایکون قزم یہ تو جھوٹ ہے بقی فیقون و حاضر اور یہ بات کیسے ہو سکتی ہے جب کہ اہل بدر میں سے ہیں اور ان میں سے ہیں جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان بعد نبی الخان عمر میرے بعد کو نبی ہو سکتا تو عمر ہوتا اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پہلی امروں میں ام ایسے لوگ تھے جن پر الہام ہوتا تھا میری امت میں کوئی ہوگا تو عمر ہوگا اور نبی پاس تری کیسے ہو سکتا ہے جتنے آپ نے ان کی تعریفیں کی ہیں اس لیے یہ بات قطن غلط ہے یہ ٹھیک نہیں ہے تو ذرا مطلب انسان کو سوچنا چاہیے کہ میں اعتراض کیا کرتا ہوں پوری بات نقل کرنی چاہیے یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے میں رضی اللہ تعالیٰ ان کی ذات پر پہلے اعتراض نقل کرتا ہوں اور اس کے بعد پھر میں جواب دیتا ہوں اب کل کوئی بندہ میرا اعتراض نقل کر دے اور کہ جی دیکھے مولانا محمد الیاض گمر عمر کے بارے میں یہ کہتے ہیں آپ کو بھی یہ تو اعتراض نکل گیا جواب تو اس کے بعد ہے ان کا جواب تو دیکھو اچھا اسی طرح ذہن نشین فرما لیں کہ بال فرض اگر یہ بات مان بھی لی جائے نا یہ بات انہوں نے فرمائی ہے تو اس کی وجہ یہ نہیں تھی منافق تھے اس کی وجہ ان کی آجزی ہے اس کی وجہ ایسی روایات اور بھی موجود ہیں کہ کیفیت کے بدلنے کو بساوکات صاحب کہہ دیتے میں نفاق ہے جس طرح یہ روایت صحیح مسلم کے اندر امام مسلم بن حجاج القش رحمہ اللہ نقل کی ہے وفات دوست اکسٹ جیسے صحیح مسلم میں وہ روایت کیا ہے وہ فرماتے ہیں اگر ہم نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے اندلہ فرماتے ہیں تو اللہ کے نبی ہم وعد و نصیحت فرماتے اور جنت جہنم کا تذکرہ فرماتے جب گھر آتے عبد فضاحق ولا عبد المراتا بھی بچوں سات ہوتے کھیلتے باتیں کرتے تو میں باہر نکلا میں نے ابو بکر سے کہا کہ ابو بکر ہم وہاں جاتے ہیں حالت اور ہے یہاں حالت اور ہے تو نے کہا دونوں اللہ کے نبی کے پاس چلتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمان لگے کہ دیکھو سات و وسعت انسان کی فیتیں بدلتی رہتی ہیں جو کہ فیت میری مجلس میں ہے وہی اگر باہر بھی ہو تو پھر تو فرشتے تم سے مسافر کریں خیر اصل جواب وہی ہے جو میں نے پہلے عرض کر دیا کہ یہ بات نشین فرما لیں اس روایت کی بنیاد پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے کیوں اس لیے کہتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ پر جس روایت کی بنیاد اعتراض کیا جا رہا ہے اس کی آگے وہی مصنف تردید کر رہا ہے اعتراض نمبر پانچ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پر اعتراض کیا جاتا ہے کیا آپ نے تو وظہرہ رضی اللہ تعالیٰ نہ پر ایسا حملہ کیا کہ آپ کا حمل گر گیا اور روایت کون سی ہے کہتے علامہ شمس الدین ابو عبداللہ محمد بن احمد بن عثمان زہبی ایک روایت نقل کرتے ہیں کہ ان عمر وفات سات سو اڑتالیس عمر انعمر فاطمہ تحطا اسقطت محسنہ حضرت عمر نے فاطمہ کو مکہ مارا جس کے وقت فاطمہ کا حمل ثابت ہو گیا اور بچہ محسن جو پیڑ میں دبافوت ہو گیا یہ اعتراض کیا جاتا جوابز نشین فرما لیں یہ انتہائی بد دیانتی اور خیانت کی بات ہے کیوں اس روایت کے راوی ہے اس کا نام ہے احمد، اس روایت اس راوی کا نام ہے احمد بن محمد یہ حضرت علامہ زابی رحمت اللہ علیہ اس پہ جرا فرما رہے ہیں کہ چون میں اس روایت کا راوی موجود ہے اور اس کے سامنے غلط روایتیں پیش کی جاتی تھیں رافسیوں کی روایتیں پیش جاتی تھیں منگرد کسے پیش کیے جاتے تھے اس کی روایتوں کا اعتبار نہیں ہے وہ لا کر اس کی تردید کر رہے ہیں آپ اس کو بتاؤ دلیل پیش کرتے ہیں چاچے فرماتے ہیں قال الحاکم ہوا رافضی الغیر وصقتیں اس روایت کا رابع شیعہ ہے اور یہ باعتماد نہیں ہے محمد بن حماد کہتے ہیں کان مستقیم الامر عامت آمتر ہی ثمفِ آخر ایام کان اکثر میکر اللہ مرمس حضرت و رج القر علیہ عمر رفص فاطمہ آخری عمر میں اس قبیس کے ہم نے ایسی روایتیں روایت پڑھی جانے لگی کہ اس عمر نے یہ کیا تھا اور یہ روایت اس میں سے ہے حتیٰ کہ اس کے سامنے یہ روایت بھی پیش کی گئی کہ قرآن کریم میں جا افراؤن اس کا معنی ہے عمر علیہس بلّہ ومن قبل ہو اور جو عمر سے پہلے ہے اس کا معنی ہے ابو بکر علیہ بلّہ ولم اور وہ جن کے اوپر جو علیہس بلّہ کردار ٹھیک نہیں تھے اس سے مراد ہے عائشہ افسا علیہس بلّہ تو کہتے ہیں یہ شخص ایسا ہے شیخ انصال ایک گمراہ شخص تھا اور یہ بدبخت گمراہ تھا تو اس کی تردید کر رہے ہیں اور اس کو لوگ اعتراض بنیاد بنا کر عمر پر اعتراض کر رہے ہیں علیہ صب اللہ چھٹا اعتراض چھٹا اعتراض یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے آپ کی نافرمانی کی ہے اور آپ لفظ ادوی کا استعمال کیا ہے وہ کیا تھا حضرت امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحم اللہ وفات دو سو چھپن اجری سی بخاری حدیث نمبر چار ہزار چار سو اکتیس وہ کہتے ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جمعرات کا دن تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت سخت دن کا بہت تکلیف کے اندر مبتلا تھے آپ نے فرمایا اکتب لکم کتابا لن تزلو تزلباد ابدا تو میرے پاس ایک چیز لاؤ کتاب میں تمہیں تحریر لکھوا دیتا ہوں اس کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے فنازع تو ان کا آپس میں اختلاف ہوا ولا یمبی ایندن نبی تنازع اور نبی کے پاس آپس میں جھگڑا مناسب نہیں ہوتا تو صحابہ نے کہا ماشان ہوں احجر حضرہ اسطفیمو ہو دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر جا رہے ہیں تو ان سے نہ بات پوچھ لو ان سے پوچھ لو فضاب و یردَون یہی بات بار بار کہتے رہے تو اللہ کے نبی فرمائے دعونی فلدی انفی خیر وماتد اونی علیہ تم چھوڑ دو میں جس حالت میں یہ بہتر ہے کہ بجائے اس کے میں بات کروں پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کو تین وسیط فرمائی اخرج المشرقین من جزیرتِ العرب مشرقین کو جزیر عرب سے نکال دو وہ عزیز الوف دب نقف ماکن تو عجیز جس طرح وہ فوت کی میں عزت اکرام کرتا تھا تم بھی عزت اکرام کرتے رہنا اور ابھی تیسرا بھول گیا ہے یا تیسرے سے خاموش ہو گئی اب اس کا خلاصہ کیا تھا اس میں لفظ حاجرہ انہوں نے حاجرہ کا مانا نے اعتراض کرنے والے یہ کیا ہے کہ حاجرہ کا مانا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات عمر نے مانی نہیں, مانی نہیں مانی نہیں ان کو چھوڑ دیا بات نہیں مانی آپ کی حالانکہ یہ بات قطر غلط ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ بات سمجھی جائے کہ صحابہ کرام بالخصوص حس عمر پر اعتراض نہیں ہو سکتے اس کی کئی وجہ ہیں پہلی وجہ کیا ہے کہ اگر یہ بات درست تسلیم کر لی جائے کہ حضور لکھوانا چاہتے تھے حض عمر رکاوٹ بنے اور صحابہ نے نہیں لکھا تو اس کا معنی یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیئی سال میں ایک ایسی جماعت تیار نہ کر سکے جو آخری وقت میں آپ کی بات ہی لکھ لیتی اس کا معنی یہ نا کہ آپ ناکام گئے ہیں اگر اس روایت کو صحیح تسلیم کر لیا جائے اور اس کا یہی معنی مانا, مانا جائے جو منکرین صحابہ کرتے ہیں دوسری بات سمجھیں کہ یہ جو حدیث پاک ہے اس میں تو بظاہر معلوم حکم عام صحابہ کو تھا ہی نہیں حکم اہل بیت کو تھا کیوں اس لیے کہ دوسری روایت اس میں سراہر موجود ہے کہ جس میں کہا جا رہا ہے کہ حضرت رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس اہل بیت ہے کہتے ہیں فخ تلف اہل البیت وقت ثموح میں یقول اہل بیت کے آپس میں اختلاف ہوا ان, ان میں سے بازو نے کہا ہس بنا کتاب اللہ ہس بنا کتاب اللہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے تو اگر یہ اعتراض کرنا ہے تو اعتراض تو پھر چاہیے اہل بیت پر اعتراض ان پہ کریں نا جن میں سرحطن ہے حالانکہ اہل بیعت کا نام لے کر اعتراض بھی کیا جا رہا ہے تو اعتراض تو بنتا ہی نہیں ہے اچھا پھر تیسری بات یہ سمجھیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر یہ بات فرمائی ہے تو مسئلہ تھی مسئلے کیا تھی نبی وسلم تکلیف کے اندر ہیں آپ کو مشقت میں نہ ڈالو آپ کو تکلیف میں نہ ڈالو رسول اللہ علیہ وسلم کے فرامین موجود ہیں کہ تاب اللہ ہمارے پاس موجود ہے حضور کو تکلیف نہ دو ہم فیصلہ کر لیں گے اور اگر یہ بات حضرت عمر کے خلاف جائے تو یہی بات ایک موقع پر حضرت علی المرتضا رضی اللہ تعالی عنہ بھی فرما رہے ہیں اور روایت حضرت امام ابو عبداللہ احمد بن محمد بن حنبل رحم اللہ وفات دو سو اکتالیسری مسند احمد عدیث نمبر چھ سو ترانوے حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں امر صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان آتیہو بطبقن بن یکتب فیہ مالا لا امت ہُو بمبادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ تم کاغذ لاؤ میں تمہیں تحریر لکھ دوں تاکہ امت میرے بعد گمراہ نہ ہو فخشیت و انطف نفس ہو مجھے خدشہ یہ تھا کہ میں کاغذ لینے کے لیے جاؤں اور کہ حضور کی روح پرواز نہ کر دے کل تو انی احفظ و آئی حضور میں لکھ میں محفوظ کر لوں گا آپ لکھنے کو چھوڑ دیں مجھے زبانی بتا دیں پھر آپ نے فرمایا اوسی او بس صلاح میں وصیت کرتا ہوں نماز کی وزک اور زکات کی وما ملکت اے ایمان اور جو تمہارے محتاط ہیں تمہارے غلام ہیں میں وصیت کرتا ہوں کہ تم ان کا بہت زیادہ خیال رکھنا اب سوال یہ ہے اگر یہ اعتراض عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ہے تو پھر یہ اعتراض علی پر بھی ہے کہ انہیں کاغذ قلم نہیں لائے تھے تو ان کے اوپر پر اعتراض کیوں نہیں کرتے معلوم ہوتا ہے کہ اعتراض بے جا ہے اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اچھا اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو تحریر لکھوانا چاہتے تھے اگر تحریر ضروری تھی تو یہ واقعہ ہے جمعرات کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخص دمیا پیر کو تو اس کے بعد چار دن تک آپ زندہ رہے ہیں آپ دوبارہ تحریر لکھوا لیتے اگر ضروری ہوتی دوبارہ لکھوا لیتے تو بعد میں چار دن زندہ رہنا اور تحریر نہ لکھوانا اس بات کی دلیل ہے کہ تحریر لکھنا کوئی ضروری نہیں تھی پانچواں جو آپ سمجھیں کہ خود اس حدیث پاک میں موجود ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دعونی فلدی فی خیر مما تدعونی الی کہ شدت مرض کی وجہ سے آپ نے کاغذ قلم مانگا اور صحابہ نے شدت مرض کے سے آپ کاغذ قلم نہ دیا کہ آپ کو تکلیف نہ ہو اللہ کے نبی کو تسلی ہو گئی کہ صحابہ میری بات کو سمجھ گئے ہیں لیکن ایک ضرورت نہیں ہے تو پھر آپ نے خود فرمایا کہ میں جس حال میں ہوں نا میں بہت خوش ہوں اب مجھے دوبارہ کہنے کی ضرورت ہے نہیں مجھے چھوڑ حضور خود فرما لیں اور چھٹی بات یہ نشین فرما لیں کہ اگر یہ بات مان لی جائے کہ رسول اللہ علیہ وسلم تحریر لکھنا چاہتے تھے تو سوال ہے کہ تحریر لکھنا کیا چاہتے تھے شیعہ کہتے ہیں کہ حضرت علی کی خلافت لکھنا چاہتے تھے اور عمر نے لکھنے نہیں دی ہم کہتے ہیں دوسری روایات میں صراحت موجود ہے کہ آپ اگر لکھوانا بھی چاہتے تھے تو صدیق اکبر کی خلافت لکھوانا چاہتے تھے اس میں دلیل کیا ہے امام ابو عبداللہ محمد محمد اسماعیل بخاری رحم الفاظ دو سو چھپن صحیح بخاری حدیث نمبر پانچ ہزار چھ سو چھیاسٹھ یہ بھی حدیث بخاری کی ہے حضرت امام بخاری فرماتے ہیں حضرت رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لقد ہم هم لقت ہمم تو اوقال ابی بکر وب نہیں و القائلون اویت الم تمنون سمط یاب اللہ ویت فلمنون اوکال فاء اللہ حتائشہ فرماتیاں ہیں حضور نے فرمایا کہ میرا میں نے ارادہ کر لیا میں ابو بکر اور کے بیٹے کو بلاؤں اور ان سے آدھے خلافت لے لوں ورنہ کہنے والے بعد بہت ساری باتیں کریں گے پھر میرے ذہن میں خیال میں آیا کہ اللہ اور امان والے جو فیصلہ کریں گے وہ درست کریں گے وہ کسی اور کو ان کے علاوہ پسند نہیں کریں گے تو میں نہیں لکھ لکھوایا تو تحریر تو ان کے بارے میں تھی اگر اعتراض کرتے تو وہ کرتے وہ تو اعتراض نہیں کر رہے تو مخالف اعتراض کیسے کر سکتا ہے اور ساتویں بات یہ ذہن نشین فرما لیں ہم کہتے ہیں اعتراض کرنے والے رافضی ہیں اور رافضیوں کو اعتراض کرنے کا ویسے ہی حق نہیں ہے کیوں حق نہیں ہے وہ تو خود کہتے ہیں کہ خم غدیر کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے است علی کی ولایت کا اور خلافت کا اعلان کر دیا تھا تو جب مجمع عام خلافت کا اعلان کر دیا ہو تو بتائیں پھر ایک تحریر کی ضرورت کیا رہ جاتی ہے اور یہ بات علامہ تقی الدین العباس احمد بن عبدالحلیم بن عبدالسلام ابن تیمی الحرانی رحم اللہ وفات سات سو اٹھائیس اجری منہاج و من حاج سنت نبویہ فی نقش کلام شیت القدریہ اس میں لکھتے ہیں فرمات ہیں تباہ ہم اللہ حاضل کتاب کان بخلافت علی الفظ بتفاق علماء سنت و شیعہ جو یہ سمجھتا کہ تاریخ علی کی خلافت کی تھی وہ سن سنت اور وسنت اورفذ دونوں کے گمراہ ہوئے کیوں اماں اللہ سنت و متفقون اللہ تفضیل ابی بکر و تقدیم ہی جہاں تک تعلق اہل سنت کا وہ سارے اس بات پر متفق ہیں کہ ابو بکر امت میں افضل بھی ہیں اور خلافت میں مقدم بھی ہیں تو وہ کیسے کہہ سکتے ہیں اما شیعہ القاعل بنّی القان المستقل الامام اور جو شیعہ کہتے ہیں علی مستحق خلافت کہتے وہ کیوں گمراہ ہیں فرمائے اس لیے خطاب ان کا خیال یہ ہے کہ غدیر کے موقع پہ اللہ کے نبی نے سرحت علی کی خلافت کے اعلان کیا تھا تو پھر تحریر کی ضرورت کیا رہ جاتی ہے پھر ابن تیمی آگے لکھتے ہیں ولاشی اپن الحدیث المعروف اندہ نقل انجال علی خلیفہ اور حدیث میں کوئی ایسی بات موجود نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو سراتن خلیفہ بنایا ہو فی الحادیث صحیح مائےٰ خلافت ابی بکر جس طرح کے صحیح احادیث موجود ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو خلیفہ فرمایا سما یدما حاضہ ان و کان قد نس اللہ خلافت علی نسم جلی قاتر ف ان كان قد فع ال فقط اغ الکتاب الكتاب و ان قان الل سَ ظالق الطين لا و کتاب وہ کہتے ہیں سوال یہ ہی ہے کہ جب حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں نصوص موجود ہیں حضرت علی کے بارے میں نصوص موجود نہیں ہیں آپ صدیق اکبر کی خلافت کی بات نہیں کرتے علی کی خلافت کی بات کرتے ہو اور پھر تم کہتے ہو کہ خبیر پہ حضور نے سلادن فرما دیا تھا تو اتنے بڑے مجمع نے سننے کے باوجود اگر بات کو نہیں مانا تو لکھی تحریر کو کیسے مانیں گے اگر اس کو تسلیم کر لیا جائے اس لیے اس کا حقائق سے کوئی بھی تعلق نہیں اور آٹھواں جواب زین نشین فرما لیں کہ دلائل شریعہ میں سے پہلا دلیل قرآن ہے اور دوسری حدیث ہے یہ دیکھیں کہ حدیث قرآن کے مطابق ہے قرآن کی مخالف ہے اگر اس روایت کا یہی مفہوم لیا جائے کہ ات علی کی خلافت لکھوانا چاہتے تو آپ نے نہیں لکھوائی اور آپ اسی طرح دنیا سے گئے تو قرآن کریم کی آیت کے خلاف ہے آیت کیا ہے صورت المائدہ نمبر ستاسٹھ یا رسول اے پیغمبر آپ کو جو آپ نے شریعت دی ہے آپ لوگوں تک پہنچائیں اور اگر آپ نے نہ پہنچائی تو آپ نے حق ادا نہیں کیا تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حق کے تبلیغ کو ادا کیے بغیر دنیا سے چلے گئے تو یہ اعتراض عمر پہ نہیں ہے یہ اعتراض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آتا ہے اس لیے اپنے گربان میں جھانکیں جو اعتراض کر رہے ہیں اعتراض نمبر سات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھیں جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں انہوں نے ایسا لفظ کا جو حضور کی توہین والا تھا حدیث وہی ہے جو میں نے پہلے بیان کی اعتراض کی نوعیت گئی ہے اس حدیث میں لفظ کیا تھا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ایتونی اکتبل کتاب تجلو بادہ ابدا تم آؤ میں تمہیں تحریر لکھ دوں تاکہ تم میرے بعد گمراہ نہ ہو فتناز النبي تنازع فقالوا ما شانو احجرا استفهموه یہ لفظ ہے کہتے ہیں صحابہ نے کہا احجرا کیا فرمایا حجرہ اور یہ کہتے ہیں حجرہ کا معنی یہ ہے کہ یہ نصیبہ جملہ ہے علیہ سب اللہ یہ کہتے ہیں حجرہ کا معنی ہے کہ حضور پاک نے الٹی سیدھے باتیں شروع کر دی ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں ایسی علیہ سب اللہ یہ اعتراض کی بنیاد ہے ہم کہتے ہیں اعتراض کی بنیاد ہے حجرہ تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ حجرہ کا معنی کیا ہے اب حجرہ کا معنی لفظ لغت میں دیکھیں تو مشہور لغوی ابو الفضل محمد بن مکرم فریقی وفات سات سو گیارہ ہجری سال عرب میں کہتے ہیں الحجر ضد الوسل حضر و اس کا معنی چھوڑنا اس کا معنی کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں آپ ان سے سمجھ لو تو اس کا معنی یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایسی باتیں فرما کسی کو سمجھ نہیں آ رہی اچھا اسی طرح امام محمد مرتضی الزبیدی وفات بارہ سو پانچ ہجری تاج العروس میں لکھتے ہیں हجرہ, حجر حضر ہو یا جرح ہو حضرت فتح حجران سرم ہُو و قطع و حضر و جد الوسل حرج حضر شی ترک ہو و اقفل ہو و آرزان ہو یعنی چھوڑ کے جا رہا ہے قرآن کریم میں ہے صورت النساید نمبر چونتیس و تخافون تخاف نہ نشوز ہن المزاج ون وہ عورتیں کہ جن کے بارے میں شوہر کو ہو کہ میری ناجائز نافرمانی کریں گی نہیں کہ جائز بات نہیں میں جائز بات کیا تو وہ نہیں بات مان رہی نافرمانی کر رہی ہیں غلط کر رہی ہیں ان کو سمجھاؤ نہیں سمجھتی تو ان کا بستر الگ کرو وہ جرو ہن فل مزاج اس کا معنی بستر الگ کرنا ہے اس کا معنی ایسی باتیں کرنا نہیں ہے قطر بھی تو قطر غلط ہے اسی طرح قرآن کے لیے رسول الفرقان آیت نمبر تیس میں ہے بقال الرسول یارب بھی ان قوم تخذ و حاضر قرآن کہ اے پہ قیامت نبی کہ گیا اللہ میری اس قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا بھی حجرہ سے اور حدیث پاک میں ہے امام ابو بکر احمد بن حسین بن علی بن مثال بحقی رحم الفات چار سو اٹھاون ہجری اسبرا حدیث نمبر پندرہ ہزار ایک سو ستر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا ولاقات ولا تقاتو ولا تدابرو وکونو عباد اللہ للمسلم ان یا جو فوق ہو سن کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ بلا وجہ اپنے مسلمان بھائی سے تین دن سے زیادہ بات کو چھوڑ دے تو یہاں بھی حضرہ کمانا کیا ہے چھوڑ دینا اعتراض نمبر آٹھ آٹھا اعتراض کیا ہے کہ جی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو حجیت حدیث کے قائل نہیں تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو حجیت حدیث کے قائل نہیں تھے حدیث کو حجت نہیں مانتے تھے اعتراض کی بنیاد کیا ہے وہی حدیث ہے لیکن اعتراض کی نوعیت بدل گئی کہ امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ وفات دو سو چھپن ہجری سے بخاری حدیث نمبر چار ہزار چار سو پتیس یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا حسب کتاب اللہ ہمیں لکھانے کی ضرورت نہیں ہے ہماری اللہ کی کتاب کافی ہے ظاہر اللہ کے نبی لکھوا دیتے تو حدیث ہوتی تو حضرت عمر نے حدیث کو چھوڑا اور قرآن کو کافی کہا تو اس سے معلوم ہوتا ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ حدیث کو حجت نہیں مانتے تھے جواب اچھی طرح زین نشین فرمائے یہ کس قدر تماشا ہے کیس عمر حجت نہیں مانتے تھے کیوں اس لیے کہ حدیث کے اندر آیا ہے کیس عمر نے کہا سنا کتاب اللہ او عقل مندو اگر تمہارے ہاں حدیث حجت نہیں ہے تو حدیث کی حجت نہ ہونے پر عمر کا جو تم جملہ پیش کر رہے ہو وہ بھی تو حدیث میں ہے نا تو پھر حدیث حجت نہ ہونے پر تم نے حدیث کیسے پیش کر دی میری بات آپ سمجھ آ رہی ہے میں اس پہ چھوٹا سا واقعہ سنا تو بات سمجھ آئے مر سے ایک منکر حدیث نے کہا کہ مولانا صاحب حدیث حجت نہیں میں نے کہا دلیل کہتا ہے یہ حدیث میں موجود ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تکتبو انی غیر الحدیث لا تکتبو الّّنی غیر القرآن او کما قال کہ تم قرآن کے علاوہ کچھ نہ لکھا کرو اگر حدیث حجت ہوتی تو حضور فرماتے حدیث بھی لکھا کرو تو میں نے پوچھا لا تکتبو انی غیر القرآن یہ کون سے پارے کی کون سی صورت کی آیت ہے مجھے کہتے ہیں یہ حدیث ہے تو میں نے آپ کہتے ہیں حدیث حجت نہیں کیوں حدیث میں آیا بھئی اگر حدیث حجت نہیں پھر کہو نا قرآن میں آیا ہے حدیث کی حجت نہ ہونے پر تم حدیث پیش کر رہے ہو یہ عجیب بات ہے تو آپ کہتے ہیں حدیث حدیث اجت کیوں نہیں اس عمر نے کہا تھا کتاب اللہ کافی ہے تو است عمر نے فرمایا تھا کتاب اللہ کافی ہے قرآن میں کہا تھا کہ وہ حدیث میں ہے تو پھر آپ اس کو بتو دلیل کیسے پیش کریں گے دوسری بات سمجھیں دوسرا جواب یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حسبنا کتاب اللہ فرمایا تھا اس جملے کو سمجھو حضرت عمر نے فرمایا کہ ہمیں اللہ کا قرآن کافی ہے یعنی قرآن کریم نے اصول دے دیے ہیں ہماری رہنمائی کے حضور آپ پریشان نہ ہوں تو جس قرآن نے ہمیں باقی باتیں سمجھائیں ہیں اسی قرآن نے تو کہا نا ما آتا الرسول رسول و فخر فمان حاق تو اس قرآن تو حدیث کو حجت کا ہے وہ حدیث کے خلاف کیسے ہو سکتی تیسرا جو آپ سمجھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا کی بات کا وہ معنی مراد لیں جس عمر کی اپنی رائے کے موافق ہو یعنی کسی بھی شخص کے لفظ کا معنی وہ کرنا چاہیے جس کا وہ قائل ہو اسے ہم کہتے ہیں علماء کی زبان میں ترجیح توجیح مالا یارزا بہل قائل یہ ٹھیک نہیں ہے یعنی کسی بندے کی بات کا وہ معنی لیں جو اس کے اپنی سراحت کے خلاف ہو یہ کیسے لے سکتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں امام ابو الحسن مسلم بن حجاج القشری رحم اللہ فاط دو سو اکسٹھ ڈگری صحیح مسلم حدیث رمبر ایک دو سو اٹھاون نقل کرتے ہیں حس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمعہ دن خطبہ دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا حس ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ذکر کیا پھر فرمایا اللہ انی اشہد کا اے اللہ میں تجھے گواہ بناتا ہوں اللہ الامصار کہ میں نے جن کو شہروں کا امیر بنا کر بھیجا ہے باسطم علیہ و سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کو امیر اس لیے بنایا عدل کریں لوگوں کو دین سکھائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ان کو سکھائیں تو عمر اگر سنت حدیث کے منکر ہوتے حجت نہ مانتے تو اپنے امیروں کو سکھانے کا حکم کیوں دیتے اعتراض نمبر نو ایک اعتراض علیہ یعنی امت اعتراض نقل کرتے بھی ڈر لگتا ہے لیکن اس کو نقل کرنا مجبوری ہے اس کو نقل کرنا مجبوری ہے کہ کہیں لوگ یہ نہ سمجھے یار اس کا جواب ہی نہیں ہے ہی کرتے ہیں علیہس حضرت علی اور عباس رضی اللہ تعالی عنہما حضرت عمر کو خائن اور جھوٹا اور گناہ گار کہا کرتے تھے علیہس بلّہ دلیل کیا ہے کہتے ہیں دلیل یہ ہے کہ امام مسلم بن حجاج الق رحم الرحم اللہ فاط دو سو اکسٹھ ہجری صحیح مسلم حدیث دار چار ہزار پانچ سو ستر ان نے حدیث نقل کی ہے حدیث بڑی لمبی ہے میں اس کو بڑا مختصر بیان کرتا ہوں خلاصہ کیا ہے حضرت عمر کے پاس حد علی اور عباس دونوں تشریف لائے میں حدیث کا خلاصہ پیش کرنے لگوں یہ دونوں تشریف لائے اور حضرت عثمان عبد عبدالرحمان بن عوف زبیر اور سعد رضی اللہ عنہ یہ بھی آئے حد علی اور عباس آئے اور عثمان عبد عبدالرحمان بن عوف زبیر اور سعد آئے یہ چھ آئے حضرت عباس نے کہا یا امیر مومنین اے امیر میرے اور علی کے درمیان آپ فیصلہ فرما دیں اور یہی بات حضرت علی نے فرمائی تو باقی حضرات نے کہا کہ انہوں نے عثمان عبد الرمان زبیر سعد نے کہا آپ ان کا نا فیصلہ فرما دیں آپ نے بتاؤ بات کیا ہے ان حضرات نے کہا کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت میں فلانا مار ہے نا فتح وغیرہ وہ ہمیں دو حضرت عمر نے فرمایا میں تم کو اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کیا اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا تھا اللہ عنور رسمات رکھنا صدقہ ہم نبیوں کا کوئی وارث نہیں ہوتا جو ہم مال چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے کہتے ہیں جی بالکل فرمایا تھا اچھا عمر نے فرمایا پھر تمہیں یہ بتاؤ کیا ایسا نہیں تھا کہ رسول اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو مال فی تھا یہ خیبر وغیرہ کا مال یہ مال وہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اپنے گھر کا سال کا خرچہ لیتے اور باقی بیت المال میں جمع کرتے کیسے نہیں تھا جی بالکل ایسے تھا کہا تم ابو بکر صدیق کے پاس گئے تھے ان نے یہی فیصلہ نہیں کیا تھا کہا یہی فیصلہ کیا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر کیا تم ابو بکر کو خائن اور کازم سمجھتے ہو چپ اب حضرت عمر نے فرمایا اچھا تم میرے پاس آئے ہو تو دیکھو میں بھی یہی فیصلہ کروں انہوں نے فرمایا تھا اگر تم اس طرح کا کر سکتے ہو کہ سال کا خرچہ لے کر باقی بیت المال میں جمع کرو میں تمہیں دے دیتا ہوں ورنہ مال بیت المال کے پاس رہے گا ہم اہل بیت کس میں خرچہ دیں گے اور باقی مال بیت المال کے اندر رہے گا کیا تم مجھے خائن سمجھ رہے ہو تم ایسے میں جیسے میں خائن ہوں ابھی دیکھیں اس حدیث کی بنیاد پر کہتے ہیں کہ وہ دونوں حضرت عمر کو خائن سمجھتے تھے حالانکہ بات یہ نہیں تھی حس عمر یہ بات فرما رہے تھے کہ دیکھو ابو بکر صدیق نے فیصلہ فرمایا تھا فرعی تو مانی کاظباً آسماً خائن تو تمہارا کیا خیال ہے کہ میں کاظب ہوں میں دھوکہ دیتا ہوں کیا میں خیانت کرتا ہوں تو انہوں نے یہ نہیں کہا نام جی بالکل آپ ایسے ہی ہیں نے فرمایا کہ صدیقہ کو جو فیصلہ فرمایا تھا کیا وہ خائن تھے جو میں فیصلہ فرما رہا ہوں کیا میں خائن ہوں مقصد یہ تھا کہ اللہ کے نبی کی حدیث بھی موجود ہے تم اس کو مانتے بھی ہو اللہ کے نبی کی سیرت بھی ہے آپ اس کو مانتے بھی ہو اور وہی فیصلہ صدیق اکبر کا ہے تو کوئی صدیق اکبر خائن تو نہیں تھے کوئی فیصلہ غور کیا ہو کوئی میں خائن تو نہیں میں نے فیصلہ کیا ہو تو انہوں نے یہ کہا حضرت عمر نے جملہ جو فرمایا تھا نا جی اس سے ثابت ہوتا ہے حضرت علی اور یہ سب ان کو خائن سمجھتے تھے علی اور عباس تو میں نے آپ خدمت میں عرض کیا اس کو بڑی اچھی طرح سمجھ لیں کہ اعتراض کرنا بالکل فضول ہے پہلی بات پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو میں نے مفہوم آپ کو بیان کر دی ہے اعتراض کے دوران ہی آپ نے اگر مفہوم سمجھ لیا ہے تو اس کا معنی اعتراض رہتا ہی نہیں یعنی حضرت عمر کا یہ فرمانا یہ نہیں تھا کہ علی عباس تم ابو بکر کو یا مجھے خائن اور کاذب سمجھتی ہو فرمانا یہ تھا کہ نبوت کا فیصلہ بھی یہ وہی فیصلہ صدیق کا تو کوئی صدیق خائن تک فیصلہ بدل دیا کوئی میں خائن کو میں نے فیصلہ بدل دیا اب دیکھو یہ جملے خود بتا رہے ہیں کہ یہ حضرات ان کو خائن نہیں سمجھتے تھے کیا انہوں نے یہ بات کی ہے کہ نہیں جی ہم آپ خائن سمجھتے ہیں ہم تو آپ کاجب سمجھتے ہیں تو آپ نے کیسے ثابت کر دی ہے جی اچھا دوسری بات یہ ہے میں اب روایات پیش نہیں کرتا ہمیں حوالے دے تو روایات بہت لمبی ہیں امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ وفات پانچ سو چھپن ہجری انہوں نے یہ روایت صحیح بخاری حدیث نمبر چھ ہزار سات سو اٹھائیس وہاں نقل کی ہے اور امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ بن صورا ترمزی رحمۃ اللہ علیہ وفات دو سو اناسی ہجری انہوں نے شمائل ترمزی حدیث نمبر تین سو ستر یہ نقل کی ہے اور یہاں بھی قاضی بن آسمن غادر خائن کا لفظ قطر موجود نہیں ہے امام ابو داود سلیمان بن اشس رحم اللہ ففاط دو سو پچہتر ہجری انہوں نے بھی سورن ابی داؤد حدیث نمبر دو ہزار نو سو تریسٹھ نقل کی ہے وہاں بھی یہ لفظ موجود نہیں ہے کاظ بن آسمن اور غادرن کے قطر لفظ موجود نہیں امام ابو عبداللہ احمد بن حمل بغدادی رحم الفاظ دو سو اکتالیس ہجری مسند احمد حدیث نمبر تین سو انچاس یہ روایت بیان کی ہے یہاں فی لفظ قاضماً عاصماً خائنن خائن لفظ موجود نہیں ہیں تو یہ تو بقیہ سے الفاظ نقل ہی نہیں کرتے صرف ایک کتاب کے اندر تھے اور میں نے اس کے معنی آپ کی خدمت میں عرض کر دیا ہے کہ اس کا مفہوم یہ تھا اس لیے یہ کہنا کہ ان نے قائن سمجھا تھا یہ قطر غلط اور پھر سب سے اہم تیسری بات یہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اتنا پیار کرتے تھے کہ اپنی بیٹی ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ان رسول حضرت عمر بن خطاب سے کیا تو کسی کو خائن اور قاضی بندہ سمجھے تو اپنی بیٹی اس کے نکاح میں کبھی بھی نہیں دیتا جس کو اچھی طرح باز نشین فرما لے امام ابو حاتم محمد بن حبان وفات تین سو چون ہجری کتاب السقات میں لکھتے ہیں تزوج عمر امہ کسوم بنت علی بن ابی طالب بیامین فاطمہ کہ حضرت عمر عضی ال سے نکاح فرمایا تھا ودخل ابیافی شارضلقا سما حجہ وصط علام الدین عظاہد ثابت خلاصہ یہ ہے کہ اپنی بیٹی ان کو دیتے ان کو کبھی بھی خائن نہیں سمجھ سکتے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جس اس کو اچھی طرح ذہن تشریف فرمانی ہے پھر ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھ لیں میں بڑی وضاحت سے سمجھا چکا ہوں کہ صحابہ کرام کے باہمی رشتے اور باہمی محبت کا تعلق اتنا گہرا تھا اس بنیاد پر آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ جملے کا مطلب کیا ہو سکتا ہے خلاصہ کیا ہے نمبر ایک ان حضرات نے خائن اور کازم نہیں کہا حسط عمر نے فرمایا کہ کیا تم خائن سمجھتے ہو تو نے یہ نہیں کہا کہ خائن ہیں تو کوئی بات بھی نہیں ہوئی نمبر دو دیگر روایات کتب حدیث میں روایت موجوب ہے اور خائن اور کازم کے لفظ موجود نہیں اور تیسرا جواب حسط علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی امر کلسوم حضر عمر کے نکاح میں دے رہے ہیں تو اگر ان کو خائن اور کازب آصم خادر سمجھتے تو اپنی بیٹی کا نکاح ان کو کیوں دیتے یہ بات اچھی طرح زینشین فرمائے اعتراض نمبر پانچ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ نے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بغیر کسی وجہ کے مارا تھا اور صحابی کو بغیر وجہ کے مارنا یہ بہت بڑا جرم ہے اس پہ حدیث کیا پیش کی ہے یہ حدیث پاک صحیح مسلم حدیث نمبر چھالیس ہے میں خلاصہ عرض کرتا ہوں جو کہ حدیث پاک کافی لمبی ہے اعتراض نمبر دس حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم صحابہ کرام موجود تھے حضرت ابو بکر بھی تھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وہاں موجود تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے کافی دیر گزر گئی کہ آپ واپس نہیں ہے اور ہم گھبرا گئے خدا کو حادثہ پیش نہ آیا حضرت حریرہ فرمایا تھا میں دوڑتا ہوا گیا جس باغ میں آپ گئے تھے میں دوڑا آگے دیوار تھی اندر کیسے جاؤں ایک سوراخ تھا میں وہاں سے اندر گیا آگے کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے فرمیاں برارہ کیا ہوا کہ حضور ہم تو پریشان اتنی دیر ہوگی آپ کہاں پر ہیں تو آپ نے فرمایا یہ میرے نالین لے لو اور جاؤ فمن لکھیا کا ممبرا حاض الحاط جو دیوار کے بعد تمہیں ملے یشد اللہ الا اللہ بحا قلب ہو فشر ہو اور جو شخص یہ گواہی دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور اس کا دل یقین رکھے تو اس کو جنت کی بشارت دے دو باہر گئے تو آگے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ موجود تھے حضرت عمر نے کہا یہ نالین ہاتھ میں کیا ہیں حضرت ابو نے کہا جی میرے پاس نالین ہیں اور نبی پاس صلی اللہ مجھے یہ بات فرمائی ہے کہ جو تمہیں ملے اور کلمت کی گواہی دے تو تم اس کو خوشخبری دو کہ وہ جنتی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو ابو فرماتے ہیں کہ فضارہ بمر بیادی بے نصیہ فخرستی مجھے اس نے ہاتھ پر زور سے دھکا دیا میں پشت کے بل گر گیا فرمایا ارج یا ابو برہرا واپس جاؤ نبی پاس پاک واپس جاؤ حضرت برہرا فرماتا ہے واپس آیا میں رو رہا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ کیا ہوا میری پیس عمر بھی آ تو میں نے سارا واقعہ بیان کیا تو حضور نے فرمایا کہ عمر آپ نے ایسا کیوں کیا نے کہ یا رسول اللہ بے و امی میرے ماں باپ آپ اور قربان جائیں ابو حریرہ کو آپ نے نالین دے کر بھیجا تھا اور آپ نے فرمایا تھا کہ یہ حدیث بیان کرو, یہ بیان کرو کہ جو کلمہ پڑھتا ہے توحید کا قائل ہے اس کو جنت ملے گی کہا جی میں نے کہا تھا حسوم نے کہا حضرت فلا تفل میرا مشورہ ہے کہ آپ یہ خوشخبری ابو حریرہ کی لیے باہر نہ دیں کیوں فینی اخشا اینت تک اللہ ناس تو لوگ نا ٹیک لگا کر بیٹھ جائیں گے یعنی امال چھوڑ دیں گے کہ کلمہ پڑھنے پر جنت ملتی ہے تو میرا خیال ہے ان کو یہ نہ سمجھیں ان کو امال پر لگائیں یہ جی عمر نے اپنی ایک رائے پیش کی قال رسول اللہ وسلم فخل اللہ فرمائے ابو حرار عمر ٹھیک کہتے ہیں لوگوں کو چھوڑ دو یہ بات ان کو مت بتاؤ اب اعتراض کیا ہے کہ دیکھیں جی نمبر ایک حضرت ابو حرارا رضی اللہ تعالیٰ عن ہو عمر نے بلاوجہ مارا ہے پھر بات یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ اعتراض نہ ہو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ کو یہ مارا نہیں حضرت عمر کا مقصد یہ تھا کہ ہر عام و خاص کو یہ بات مت بتاؤ اس کی وجہ یہ ہے کہ حریرہ اس کا نقصان بہت ہوگا لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عمر تھے دکا عمر کا تھا وہ اتنا سخت لگا کہ وہ زمین پہ گر گئے یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے حضرت موسیٰ علیہ صلاحۃ والسلام السلام نے قبطی کو مارا تو مقصد قتل کرنا نہیں تھا لیکن مکہ موسا کا تھا نا وہ لگا اور دنیا سے چلا گیا تو عمر کا مقصد ان کو مارنا نہیں تھا یعنی غصے میں آ کر یعنی اس طرح ہاتھ پر سینے پر ہاتھ مارا کہ وہ گر گئے چنانچہ ملا علی قاری رحم اللہ فات سو چودہ ہری مرقات قاتل میں لکھتے ہیں لاب الدہ من تقدیر عید اللہ علی سیاق من منصب یعنی فقال عمر ارج قسط علی یعنی زور سے کہا تو واپس جاؤ مقصود مارنا نہیں تھا یہ دھکا دیا کیوں واپس روکنے کے لیے دھکا دیا مارنا مقصود نہیں تھا روکنے واپس جاؤ مم حکم امتسان لظاہر امر علی صلاحت السلام المقدم المر عامن فضار با عمر بدی ہی خیر وہ میں نے پوری بات آپ خدمت میں عرض کر دیے دوسری بات سمجھیں وہ میں نے بتایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو جو یہ بات فرمانا چاہ رہے تھے حضرت عمر نے یہ بات اس لیے فرمائی کیا آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کو سمجھتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کو سمجھتے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے اور اگر میں دوسری صورت حال سامنے رکھوں گا تو ہو سکتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات نہ فرمائیں مزاج سمجھتے اور مزاج سمجھنے کی بنیادی وجہ کیا ہے اس لیے کہ پہلے ایسا ایک واقعہ ہو چکا ہے وہ واقعہ کون سا تھا حضرت عمر کے ذہن میں ایک واقعہ تھا وہ حضرت معاذ کا تھا حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا اللہ کے نبی نے بندوں پر اللہ کا حق ہے کہ بندے اللہ کا گلمہ پڑھیں اور پھر اللہ ان بندوں کو عذاب نہ دے اس پر ماض نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ میں یہ بشارت لوگوں کو دے دوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے معاذ لوگوں کو یہ بیان نہ کرنا ورنہ لوگ اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے اور امار کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے حس عمر کے والی حدیث موجود تھی کہ نبی پاک وسلم کا مزاج یہی ہے ممکن ہے حضرت ابو حریرہ کے ذوق کے پیشے آپ نے ان کو فرما دیا ہو اور وہی ہوا جب حضرت اب عمر نے عرض کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہاں بالکل ابو حرا عمر ٹھیک فرماتے ہیں لوگوں یہ باتیں مت بتاؤں تیسری اعتراض کرنا مزاج شریعت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہے اعتراض نمبر گیارہ عمر رضی اللہ تعالیٰ پر اعتراض یہ ہے کہ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں شریک نہیں ہوئے تھے اور بطور دلیل حدیث پیش کی جاتی ہے امام ابو بکر عبداللہ بن محمد وفاتین دو سو پینتیس ابن مصنف بنبی شیبہ حدیث نمبر ٹھتیس ہزار دو سو ایک کہتے ہیں انا با بکر و عمر لم يشہدہ دفن النبی صلی اللہ وسلم کانا فی الانصار انصار قبل ان یرچیا کہتے ہیں ابو بکر عمر رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے وقت موجود نہیں تھے بلکہ وہ دونوں انصار کے پاس تھے اور رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے واپس آنے سے پہلے دفن کیا جا چکا تھا کہتے ثابت ہوتا ہے کہ آپ جنازے میں شریک نہیں تھے ایک بات تو یہ ذہن نشین فرما لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جنازہ تھا وہ عام جنازوں کی طرح نماز جنازہ نہیں تھا بلکہ وہ کیا تھا کہ ملائکہ نے بھی ہوں اور پھر صحابہ نے بھی ہوں باری باری آتے حضرت عیشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں جتنی جگہ موجود تھی آتے اور وہاں کا رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے اور پڑھ کے چلے جاتے یہی نبی پاک کا جنازہ تھا ہمارے جنازے کی طرح نماز جنازہ نہیں زین میں رکھ لی اب یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے یہ دونوں حضرات دفن کے بعد تشریف لائے تھے جواب یہ ہے کہ یہ روایت حجت نہیں نمبر ایک سنت کے اعتبار سے اور نمبر دو متن کے اعتبار سے صنعت کے اعتبار سے مطلب کیا یہ سند منقطع ہے اور متن کے اعتبار سے کیوں اس کے خلاف صحیح روایات موجود ہیں جو اس سے زیادہ مضبوط ہیں سند کے انقدا کا معنی یہ ہے اچھی طرح بات سمجھ لیں کہ اس روایت کے جو راوی ہیں وہ ہیں حضرت عروہ بن زبیر اور حضرت عروہ بن زبیر کے بارے میں علامہ ابو الفضل شہاب الدین احمد ابن علی ابن حضرت اسقلانی رحم اللہ وفات تقریب یہ وفات آٹھ سو باون ہجری تقریب و تہذیب میں لکھتے ہیں کہ یہ سنت اربع ارب امتِسئینہ یہ چورانوے ہجری میں فوت ہوئے اور وہ مول فی اوائل خلافت عثمان اور عثمان کی خلافت کے ابتدائی سالوں میں پیدا ہوئے ار عثمان کی خلافت کب ہوئی ہے چوبیس ہجری میں اس کا معنی ہے چوبیس پچیس میں ہوئے چوبیس پچیس میں اور یہ واقعہ کب کیا ہے گیارہ ہجری کا تو گویا اپنی وفات سے تیرہ, تیرہ سال پہلے کا واقعہ بیان فرمانے سمجھ آ رہی ان کا معنی ہوتا ہے ایک راوی ایسے راوی سے روایت نقل کرے جن کی آپس میں ملاقات ہی نہیں ہے تو یہ روایت نقل کرنے والے عروا بن زبیر تابی ہیں اور ان کی پیدائش حضرت عثمان کی خلافت کے ابتدائی دنوں میں ہو رہی ہے حضرت عثمان تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بندہ ایسی روایت پیش کرے کہ جس موقع پر بندہ خود موجود ہی نہ ہو ایسے راوی سے پیش کرے تو ابن حضرت کلانی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ واقعہ کے وقت موجود نہیں تھے کیوں اس لیے کہ ان کی پیدائش ہوئی ہے حضرت عثمان غنی کی خلافت کے ابتدائی سالوں میں اب چوہتر ہجری میں صحیح قول کے مطابق ان کی وفات ہے میں نے چورانوے کہہ دیا چوہتر ہجری میں ان کی نا چورانوے چورانوے ہجری کے اندر ان کی وفات ہوئی ہے اور ان کی ولادت حضرت عثمان کے دور خلافت کے آغاز میں اب حضرت عثمان رضی اللہ کے دور خلافت کی ابتدا چوبیس ہجری کو ہے اور یہ واقعہ سن گیارہ ہجری کا ہے اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جنازہ ہے وہ گیارہ ہجری کا ہے نا تو واقعہ گیارہ ہجری کا اور پیدائش ہے چوبیس ہجری کی تو ان کی پیدائش سے بھی تیرہ سال پہلے کا واقعہ ہے تو یہ روایت منکتے ہے اس لیے اس کو بطور دلیل کے پیش نہیں کر سکتے اس کو اچھی طرح سے نشین فرما لیں اچھا متن متن کے شاذ ہونے کا معنی کیا ہوتا ہے کہ اس کے مقابلے میں ایسی روایت موجود ہے کہ جس کے راوی اس روایت کے راوی سے زیادہ سکھا ہے وہ کون سی روایتیں ہیں دیکھیں حضرت امام ابو عبداللہ محمد بن یزید ابن ماجہ رحم الفاظ دو سو تہتر جری سن ابن ماجہ حدیث نمبر ایک ہزار پانچ سو اٹھاون میں اب یہ روایت نقل کرنے لگا ہوں کہ اس موقع پر یہ حضرات موجود تھے پھر نقل کروں گا جنازے کی شرکت کی حضرت <تصفح> عائشہ فرماتی ہیں لما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختلاف ہو فل و شق اللہ کے نبی کی وفات پر صحابہ میں اختلاف ہوا کہ آپ یہ قبر کون سی ہو بغلی یا سلوک والی ایک ہوتی ہے سیدھی اور ایک ہوتی ہے زمین کے یوں دیوار کھود کے بنائی جاتی ہے بغلی کون سی قبر وطفات اسواتوں ان کی آوازیں بلند ہوگی فقال عمر حضرت عمر نے فرمایا کہ لا تص خبو رسول اللہ حیا ممتن اللہ کے نبی کے پاس اونچی بات سے باتیں نہ کرو یا اس ایسی قوت بات فرمائی فَأَرْسَلُوا إِلَى الشَّقَّاكِ کے اور کہا کہ دو بندے بھیجو ایک اس کو بلا کر لائے جو بغلی قبر کھولتا ہے اور ایک اس کو بلا کر لائے جو صندوق والی سیدھی قبر کھولتا ہے جو پہلے پہنچے گا وہ قبر بن جائے جب بھیجا گیا فَأَفَجَاءَ اللَّاہِد تو وہ شخص آیا کہ جو جو لحد والی بغلی قبر کھوجتا ہے ان کو لایا گیا اور اس کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر دیا گیا میں نے پہلے اس بات پر حدیث پیش کی ہے کہ جب نبی وفات کا وقت آیا تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ موقع پر موجود تھے دفن کے وقت اچھا آگے کہ سراہتاً حدیث پاک کہ جب ان کا جنازہ ہوا تو ان میں کون کون شریک تھے حافظ اماد الدین ابو الفدا اسماعیل بن خطیب ابن کثیر رحمہ اللہ فات سات سو چوہتر ہجری البدایا بن نہایا نقل فرماتے ہیں لما کفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و وز علیہ سری رہی دخلا ابو بکر و عمر رضی علوما و ماہما نفر و من المہاجر الصار بے قدر مایا ساول بعت نبی پاسل کفن دے دیا گیا چارپائی پہ رکھ دیا گیا ابو بکر اور عمر اور مہاجر انصار میں جتنے کٹھے کمرے حجر اشہ میں داخل ہو سکتے تھے وہ آئے اور آپ نے وہاں جنازہ پڑھا فقالا السلام علیکم النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وسلم وانسار کما ابو بکر سمہ صفو صفوفا لا سفوفن احد فقالا ابو بکر فی صفر الاول حیال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم قد بلغ ما انا علیہ فیق الناسر ویت الآخر یعنی ملائکہ نے اور پھر مردوں نے پھر عورتوں نے پھر بچوں نے یوں باری باری تو صرح حدیث موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے کے اندر شرکت فرمائی ہے جنازہ ہے یہ کہنا نہیں تھی یہ سے عمر رضی اللہ تعالیٰ پر بہتان ہے اور اس کا حقیقت سے کوئی دور کا واسطہ اور تعلق بھی نہیں ہے اعتراض نمبر بارہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پر اعتراض ہی کیا جاتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ ہو تین طلاق کو تین کہنے کی بجائے آپ تین طلاق کو اے کہہ دیتے تھے تین طلاق کو تین کہنے کی بجائے وہ تین کو ایک کہتے یعنی تین طلاق ایک بنتی ہے اور عمر پر الزام بھی ہے کہ ان نے تین کو تین کہہ دیا اچھا تین ایک کیسے بنتی ہے وہ اعتراض سنے پھر میں جواب دیتا ہوں کہتے ہیں امام مسلم بن حجاج القشیر رحم اللہ فا دو سو اکسٹھ جری صحیح مسلم عدیث نمبر چار سو اٹھتر وہ کہتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کانت طلاق علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واب بکر وسلطین حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر کی خلافت کی ابتدائی دو سالوں میں طلاق و صلاح سے واحد طلاق طلاق صلاح سے واحد میں وہ ترجمہ موترز کرتا, جو کرتا ہے پھر سمجھاؤں گا کہ تین طلاق ایک ہوتی تھی فقال عمر بن خطاب ان الناس قد استافی امر کد کانت فیہ اناتن اس عمر نے کہا کہ لوگوں نے اس معاملے میں جلدی کی ہے جس میں گنجائش موجود تھی فلو امزینا علی عَلَيْهُ و امزا ہم <عَلَيْهِم> کیوں نہ ان کے اوپر نافذ کر دیں کہ تین طلاق دو دو تین ہوگی تو از عمر نے فیصلہ فرما دیا کہ تین طلاق دو دو تین ہوگا اب لوگ کیا کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صدیق اکبر کے ابتدائی دور میں تین طلاق ایک ہوتی تھی عمر نے فیصلہ فرمایا کہ تین طلاق دو دو تین ہوگی اس حدیث کی بنیاد ہے یہ بہت اہم اعتراض ہے اور بہت اہم مسئلہ ہے اس کو بہت اچھی طرح پر نشین فرما لیں پہلا جواب یہ سمجھیں اصل مسئلہ کیا تھا کہ ایک لفظ بولا جاتا اس میں دو احتمال تھے ایک احتمال یہ تھا کہ تین ہو ایک احتمال یہ تھا کہ ایک ہو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین احتمال کی بجائے ایک والے احتمال کو ایک معنی والے میں تین والے معنی کو پکا کیا وہ کیسے تھا کہ جب کو شخص یہ کہتا انت تالکن انت تالکن انت تالکن تین مرتبہ کہتا انت انتالکن انت تالکن, انت تالکن, انت تالکن اب اس کے دو معنی ہیں ایک احتمال ہے تاکید ہو ایک احتمال ہے استناف ہو استناف اور تاکید کیسے کہتے ہیں تاکید کہتے ہیں کہ ایک لفظ تین بار بولا جائے اور ایک بار لفظ بول کے جو معنی مرال لیا جائے دوبارہ ان دو لفظوں کو اسی معنی کو پکا کرنے کے لیے بولا جائے جیسے کسی گھر میں خدا نخاستہ سانپ آ جائے کوئی بندہ کہ سانپ آ گیا سانپ آ گیا سانپ آ گیا کتنے سانپ آئے تین آئے یا ایک آئے ایک ہی تھا نا ایک تو ایک نا سانپ آ گیا پھر کا سانپ آ گیا پھر کا سانپ آ گیا تو سانپ آ گیا تین بار بولا لیکن دوسری بات جو دو بار بولا وہ تاکید تھی کہ آپ کو یقین آ جائے سانپ آ گیا آ گیا آ گیا اسے کہتے ہیں تاکید اور دوسرا کیا کہ جب آدمی ایک لفظ تین بار بولے تو ہر لفظ کا معنی الگ الگ مراد ہو کیا مراد الگ انت تعلق سے الگ طلاق پھر طلاق پھر طلاق اب اس کے اندر ایک معنی استناف کا ایک معنی تاکید کا کہ ہر انت طالق ان سے الگ طلاق ہو یا انت طالق ان سے ایک طلاق ہو جائے اور باقی دو مرتبہ تجھے طلاق تجھے طلاق کا پہلے لفظ کی تاکید ہو تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے کہ پہلے جو بندہ کہتا نا تجھے طلاق ہے تجھے طلاق ہے تجھے طلاق ہے،, ہے تو پوچھا جاتا ہے کہ تیرا تیری مراد کیا ہے تو انہیں تین طلاقیں دی ہیں یا طلاق تو ایک دی ہے اور باقی دو مرتبہ کا تجھے طلاق تجھے طلاق پکا کرنے دی ہے اگر کہتے ہیں میری مراد تین تھی تو تین ہوتی جسے کہتے ہیں استیناف اگر کہتے ہیں میری مراد تو ایک تھی اور دو مرد میں نے پکا کرنی تھی اس مراد کیا ہوتی تاکید تو پہلے خیر غالب تھی اس لیے اس بندے سے پوچھ لیا جاتا تھا نے فرمایا اب ہم پوچھیں گے نہیں اگر کسی نے تین بار کہہ دیا نا تو ہم تین ہی کہیں گے وہ جو احتمال تھا نا تاکید والا وہ میں قبول نہیں کروں گا کہ اب شر غالب ہے لوگ دیں گے تین اوکے میرے نے یہ تو ایک ہی تھی تب بتاؤ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم از ابو بکر کے دور میں بھی کوئی تین مرتبہ کہتا تو تین ہی ہوتی تھی نا ایک احتمال یہ تھا اس احتمال کو ختم کیا چنانچہ امام محی الدین ابو ذکریہ نووی رحم اللہ فات چھ سو چھہتر جدید شرح سے مسلم فرماتے ہیں فلاص و انّا مانو الّّا کانفی اب الامرضا کال اللہ انتال انت تالکن انتالکن انت یہ تاکید اور استاف اناف کی نیت نہ کرتا تو پھر ایک طلاق مراد ہوتی لکلت ارادت الاستناف اس لیے کہ عام طور پر لوگ اس میں تین کا ارادہ کرتے نہیں تھے فحمل غالب اللہ فلمف عمر و فلم کثر استمار النبی ناص بحاظ سیغ و غلط ام ارادۃ استناف اس عمر کے دور میں عام مزاج بن گیا کہ تین بار کہتے تو تین ہی برا لیتے فرمایا حملت اندر اطلاع کے اللہ صلاح سے امن بالغالب اسابہم تو اس عمر کے دور میں پھر اسی پر فیصلہ کر دیا گیا کہ عموماً معاشرے میں تین مرتبہ کا تین ہی مراد ہوتے ہیں لہذا اب تین ہی ہوگا ہم کسی کی نیت کو نہیں پوچھیں گے ایک جواب دوسرا جواب کیا ہے دوسرا جواب یہ ہے کہ یہ طریقہ طلاق کے بارے میں مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے طریقہ طلاق کا معنی کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں طریقہ طلاق کیا تھا وہ طریقہ طلاق سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ نہیں تھا کہ تین طلاق کو ایک شمار کیا گیا نہ وہاں طریقہ یہ نہیں تھا وہاں تین طلاقیں دی جاتی اور تین شمار کیا جاتا بات اچھے تھی سمجھ یہ طریقہ طریق سمجھائے جا رہا ہے کہ اگر طلاق دینی ہو تو کیسے دینی ہو آپ تین مرتبہ دیں تو یہ طلاق ہے پھر اس کو وقفہ دے دیں تو ہو رو طریقہ تعلیم کے تعلیم دی جا رہی ہے تو حد عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ نہیں فرمایا کہ تین طلاق کو ایک دیا پہلے یہ تھا کہ لوگ تین مرتبہ طلاق دیتے اور اب طریقہ بدل گیا یہ ایسے ہے جس طرح علامہ کشمیر نے قرآن کریم کی آیت اور حدیثیں پیش کی اس کے بعد میں پیش کرتا ہوں یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ تین طلاق کو تین سمجھا جاتا تین طلاق کو تین سمجھا جاتا تو یہ نہیں تھا کہ تین طلاق کو بندہ فتوہ دیتا اور اس کو ایک طلاق سمجھا جاتا ایسا ہرگز نہیں تھا طریقہ تعلیم دیا جا رہا ہے کہ کیسے ہونا چاہیے عہد نبی سے ابتدائی عہد فروقی تک لوگ یک جا تین طلاق کے بجائے ایک طلاق دیا کرتے تھے کتنی دیتے تھے سمجھایا جا رہا ہے کہ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ابو بکر کے دور میں لوگ تین طلاقیں نہیں دیتے بلکہ ایک دیتے تو جب ایک دیتے تو طلاق کتنی ہوگی ایک ہی ہوگی نا حضرت عمر کی بجائے لوگ تین ایک نہ دیتے بلکہ ایک کی بجائے تین دیتے تو اب کتنی ہوگی تین ہوگی جس کو اچھی طرح سمجھ لیں اس پر دلیل کیا ہے حضرت عمر فرماتے ہیں لوگ نے اس معاملے میں جلدی کی جس کی گنجائش موجود تھی ان لوگوں نے خود ہی گنجائش ختم کر دی ہے تو میں عمر گنجائش کیسے نکال سکتا ہوں بات اچھی طرح سمجھ لیں رسول عہد نبی میں اور عہد صدیقی میں کیا کیا جاتا لوگ تین طلاق نہیں ایک طلاق دیتے اور اب لوگوں نے تین طلاقیں دینی شروع کر دی تو جب ایک طلاق دیتے تو ایک ہوتی تھی اور جب تین دیں گے تو پھر تین ہی ہوگی نا ایک کیسے ہو سکتی ہے اس پر میں حوالہ پیش کرتا ہوں امام نبی رحم اللہ فرماتے ہیں المراد ان المعتاد فی زمن الاول کان طلقت واحدہ فسار الناس فی زمن عمر یو کیون السلاس عہد نبی شروع میں لوگ طلاق دیا کرتے تھے کہ اس طرح ایک اس عمر کے دور میں لوگوں نے طلاق دینے کی شروع ایک ہی مرتبہ فنفذ عمر فالا حاضہ یقون و اخبار ان اختلاف عادت الناس لا ان تغجر حکمت واحدہ یعنی اس حدیث میں یہ زمانہ بتایا جا رہا ہے اور تاریخ بتائی جا رہی ہے کہ عہد نبی میں عہد صدیقی میں ایک طلاق دی جاتی اور عہد فروقی میں لوگوں نے تین کے ایک کی بجائے تین دینی شروع کر دی یہ بات اچھی طرح سمجھیں یہ نہیں کہ پہلے تین طلاق کو ایک کہتے تھے اور اب تین طلاق کو تین کہتے ہیں تو یہ حکم نہیں تبدیل ہو رہا بلکہ اس کی عادت تبدیل ہو رہی ہے کہ لوگوں نے طریقہ بدل دیا ہے اس لیے حضرت علامہ انور شاہ کشمیر احمد تو بڑے عجیب بات فرمائی ہے امام الاسر سید محمد انور شاہ کشمیری وفات تیرہ سو باون اجری معارف السنن فرماتے ہیں ایکان الناس یتلکون واحدتن بدل السلاس و یکتفون بواحدت دل پہلے لوگ ایک طلاق دیتے تین کی جگہ پہ اور ایک پر اکتفا کرتے وہ کانکو خلاف سننا اور تین طلاق خلاف سنت نہیں دیتے وہم اللہ خلافت عمر حس عمر خلافت ایسے ہی رہا حتٰن دفاع تن پھر حس عمر کے دور میں لوگوں نے کٹھی تین طلاقیں دینی شروع کی ف عمز و عمر علیہ ہے حضمر نے اس کو نافذ اور دیا یہ ہے مانا حدیث پاک دیکھو میں پھر بڑے اختصار سے سمجھا رہا ہوں علامہ نووی علامہ نو, نو شکشویر کیا فرماتے ہیں عہد نبوی میں اور عہد صدیقی میں لوگ ایک طلاق دیتے تو ایک ہی ہوگی عہد فاروقی میں ایک کی بجائے تین دینی شروع کر دی تو تین ہی ہوگی نا اس پر حضرت علامہ کشمیر نے مثال دی ہے لفظ حدیث پاک کے کیا ہے کان طلاق و صلاح سے واحدہ کان طلاق و صلاح سے واحدہ تو لوگ اس کا معنی سمجھتے ہیں کہ تین طلاقیں ایک شمار ہوتی تھی یہ فرماتے ہیں نہیں تین کی جگہ پہ ایک دی جاتی تین کی جگہ پہ ایک یہ ایسے ہی ہے جیسے قرآن کریم سورہ سات نمبر پانچ میں ہے اللہ فرماتے ہیں اجاطہ الہم واحدہ یہ کافر کہتے ہیں کیا کہ اس پیغمبر نے کئی خدا کی جگہ پر ایک خدا کو مان لیا وہ یہ تو نہیں کہتے تھے نا اس نے کئی خداؤں کو ایک خدا بنا دی ہے وہ کہتے اس نے کئی خداؤں کے بدلے میں ایک خدا کو مان لی ہے اچھا اسی طرح حدیث پاک میں موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سن ابی داود باب والعمل فرمایا من جال الحما ہم واحدہ ہم آخرت احو هم آخرت ہی کفا اللہ ہمیا ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من جال الحما ہم واحدہ جس نے کئی غموں کی بجائے ایک غم اختیار کر لیا اس کا یہ معنی تو نہیں ہے کہ اس نے کئی غموں کو ایک غم بنا دیا اگر کسی بندے نے کئی غموں کی بجائے ایک غم اختیار کر دیا ہم آخرت ہی اللہ تعالیٰ اس کے دنیا کے غموں کو کافی ہو جائیں گے جوابات اس کے بہت ہیں میں نے صرف دو جواب دی بات سمجھانے کے لیے تیسرا اس کا جواب یہ دیا جاتا ہے کہ یہ جو کہا جاتا ہے نا انتقال یہ اس عورت کے بارے میں ہے کہ جس عورت کو ابھی نکاح تو ہو گیا لیکن اس سے ہم بستری نہیں ہوئی ایسی عورت کو اگر انت تالکن انت تالکن انت تالکن تین مرتبہ کہا جائے تو ایک طلاق ہوگی کتنی طلاقی ہوگی کیوں جب ایک مرتبہ تو یہ طلاق ہے طلاق ہو گئی اور جس سے ہم بستری نہ کی اس کی عدت نہیں ہوتی تو جب دوبارہ کہا تجے طلاق تجھے طلاق تو وہ تو اس عورت کا جو نکاح میں ہے ہی نہیں تو ایک ہوگی نا تو یہ اس کے بارے میں ہے کہ پہلے یہ تھا عورت غیر مدخول بہا ہوتی تو کہا جاتا تجھے طلاق تجھے طلاق تجھے طلاق تجھے طلاق کہا تو طلاق ہو گئی اب اس کے بعد تجھے طلاق تجھے طلاق یہ اس عورت کا جو آپ کے نکاح میں ہے ہی نہیں ایک ہی ہوگی اب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں رواج بدل گیا تو لوگ اکٹھا کہتے ہیں تجھے تین طلاق یا جو اکٹھا تین طلاق کہیں گے تو پھر اس کو تین طلاق ہی ہوں گی نا پھر ایک طلاق تو نہیں ہوگی اس لیے زین نشین فرما لیں میں بہت مختصر گفتگو کر رہا ہوں پھر اس حدیث میں راوی حد ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں خود ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو جو فتویٰ ہے وہ تین طلاق کو تین سمجھتے تھے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ روایت پیش کریں تین طلاق کے ایک ہی اور خود فتویٰ دے تین طلاق کے تین ہونے کا میں ایک حوالہ دیتا ہوں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما تین طلاق کو تین سمجھتے تھے جامع المسانید اصل القبرا اس کے اندر موجود ہے انح و اطاع رجال الفقال تلقت عمراتی میں نے اپنی بیوی کو تین طلاق دی فرمایا اسی تربک بحرمت علی حتا تن کے حضر غیر تیری بیوی طور پر حرام ہو گئی ہے جب تک وہ کسی اور سے نکاح نہ کر لے یعنی حرام ہوگی تو تین طلاق کو تین سمجھا جاتے تھے اس مسئلے کی جو تفصیل ہے مستقل میری فائل تین طلاق کی موجود ہے وہاں ہم نے اس پر دلائل بھی دی اور تمام اعتراضات کے تفصیل جوابات بھی دیے آپ وہاں اس کو دیکھ سکتے ہیں اعتراض نمبر تیرہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پر ایک اعتراض یہ ہے کہ حضرت عمر نے متے کو حرام کیا ورنہ حلال تھا دلیل حضرت امام ابو جعفر محمد بن جریر ابن محمد بن جریر تبری رحم اللہ فاتح 310 سجری تفسیر تین سو اپنی تفسیر بل محسنات من النساء اس کے داد نقل کرتے ہیں حضرت علی لولا ان عمر رضی اللہ ان نہا مط ماثنا اللہ الا ال اگر عمر رضی اللہ تعالیٰ حرام نہ کرتے تو سوائے بدبخت کے کوئی آدمی سنام میں مبتلا نہ ہوتا یہ روایت نقل کی ہے جس کی بنیاد اعتراض کیا جاتا ہے کہ متحلال ہے لیکن امہ نے حرام قرار دی ہے جو آپ ذین فرما لیں یہ روایت حجت نہیں نمبر ایک سنت نمبر دو متن سنت کی وجہ یہ روایت منقطع ہے جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ راوی انقتا ہے اور متن اس کے مقابلے میں صحیح حدیثیں موجود ہیں پہلے دیکھیں روایت میں ان کیسے ہے میں راوی ہے حکیم بن اطیبہ کندی ان کی ولادت ہے سن پچاس ہجری میں اور یہ نقل کرتے ہیں علی المرتدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے علی کی وفات ہے سن چالیس ہجری میں تو یہ ایسے راوی سے روایت لے رہے ہیں جو ان کی پیدائش سے دس سل پہلے فوت ہو گیا تو بتائیں یہ روایت کیسے درست ہوگی چنانچہ امام ابو الحجاج علامہ یوسف بن عبدالرحمٰن بن یوسف المزی رحمہ اللہ وفات تین سو بیالیس ہجری تہذیب الکمال فی اسمار رجال میں لکھتے ہیں الحکم ابن اطیبہ الکندی ابو محمد ان ولد سنت خمسین یہ حکم بن اطیبہ یہ پیدا ہوئے ہیں پچاس ہجری میں اللہ وکیل ان مات صنت آشارہ خیر ایک سو تیرہ میں اب یہ اور ان کی کہاں حضرت علی اور کہاں یہ دس سال کا فاصلہ موجود ہے تو روایت ان کی منقطع ہے اور متن کیوں ہے اس کے خلاف صحیح روایات موجود ہیں کہ جس سے معلوم ہوتا ہے کہ متا حرام ہے نمبر ایک حضرت امام ترمزی رحمۃ اللہ علیہ حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو اکیس سنن ترمزی فرماتے ہیں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرماتے تھے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا امتا النساء وان لحوم الحمر الاہلیہ سمن خیبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے متے کو حرام قرار دیا تھا خیبر کے موقع پر اور امام ابو عیسیٰ ترمزی رحمۃ اللہ علیہ سنت ترمزی اس کے تعلق لکھتے ہیں حدیث علی حدیث حسن صحیح والعمل الحسن الصحیح العلم من حاضہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وغیرہ نمبر دو حضرت محمد بن کاب اللہ علیہ وفات ایک سو اٹھارہ جری سنن ترمزی دیبر ایک ہزار ایک سو بائیس انما کانت المطفی اول الاسلام کان رجل القدم البلدت علیہ صلی الہبہ معارفہ فیطب المرۃ بقر ماجرا ان یقین آگے فتح فض الح مطاح و تصلح الح شی نزلت حتضا نظرت الایا الوار مرغت اعمان قالب نباث فق الفرجن سوا حاظین و حرام ابتداء اسلام میں ایسے تھا کہ کوئی شخص سفر کرتا کسی ایسے علاقے میں جاتا جب اس کی جان پہچان نہ ہوتی وہ نکاح کر لیتا ہے ایک عورت سے میں اس کے مال مال کے گھر کی حفاظت کرتی تو کچھ وقت کے لیے نکاح کر لیتا یہ شروع میں تھا لیکن بعد میں جب متحد کو حرام قرار دیا گیا اب کہ یا باندی یا بیوی اس کے علاوہ کوئی اور نکاح جائز نہیں ہے اعتراض عمر رضی اللہ تعالیٰ پر اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ آپ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کو جلایا تھا یہ روایت جس کی بنیاد پر اعتراض ہے امام ابو بکر عبداللہ بن محمد القوفی رحمۃ اللہ فات دو سو پینتیس ہجری مصنف بن شیبہ حدیث نمبر چھتیس ہزار دو سو یہ کہتے ہیں جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت لی جا رہی تھی از علی اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنما فاطمہ کے پاس آئے مشورہ کرنے کے لیے تو پھر واپس بھی گئے جب یہ بعض عمر کو پہنچی تو آپ آئے فاطمہ کے بعد اور آپ نے فرمایا اے فاطمہ و اللہ من الخلق احد عہد الحبا من ابیک و من احد الحبا علین بعد ابیق ابیک من ہمیں سب سے محبوب آپ کے والد تھے اور ان کے بعد سب ذر محبوب ہمیں آپ ام آپ سے پیار کرتے ہیں و ایم اللہ ما ذاک اب نئی اجتماح نفر ایندک ان عامر بہم ان یو حرک علیم مجھے پتہ چلا ہے کہ کچھ لوگ آپ کے گھر میں آگے صدیق اکبر کی خلافت کے خلاف مشورہ کرتے ہیں اگر یہ خبر ٹھیک ہوئی نا تو میں اس گھر کو جلا دوں گا ابا اب دیکھیں یہ ہے روایت جس کی بنیاد پر اعتراض کیا جاتا ہے اب ذرا جواب سمجھ لیں بھائی اگر آپ پوری روایت پڑھ رہے ہیں جس پر اعتراض نہیں ہے اس روایت میں کہیں بھی نہیں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاطمہ تو زہرا کے مکان کو جلایا ہے کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ نے جلایا ہے شاہ عبد المحد سے دیر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہ خالص افطرا ہے تانے دم تم آ کہ عمر رضی اللہ عنہ خان سید اللہ راب سوخ فرماتے ہیں یہ بالکل این قصہ سراسر واہی بہتان افطرا است ہیچ اصل ندارت یہ بالکل جھوٹ ہے کہ حضرت عمر نے ان کے مکان کو جلایا تھا ایسا ہرگز نہیں ہرگز نہیں یہ بات اچھی طرح زیرشین فرما دے حامد عزّ الدین بن حبۃ اللہ المدائنی رحمت اللہ علیہ یہ شرح نحج البلاغ نہ حافظ عز الدین بن ہبت اللہ المدائنی یہ لکھتے ہیں شرح نحج البلاغا میں و اماں مِنَ الْحُجُومِ من دَارِ اللہ دار فاطمہ و جم الخطب تحریک خبرواحد الغیرموسوخن یعنی یہ بات ایسی ہے کہ جس کو روافذ بھی قبول نہیں کر رہے آل و سنت بھی قبول نہیں کر رہے کہ بالکل جھوٹ ہے سر اس کا واقعہ سر کوئی بھی تعلق نہیں ہے یہ بات اچھی طرح سے نشین فرمان زیادہ سے زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دھمکی دی ہے کہ اگر صدیق اکبر کی خلافت کے خلاف یا مشورہ ہوا میں مکان جلا دوں گا تو یہ تو کوئی قابل اعتراض نہیں ہے یہ تو کوئی قابل اعتراض نہیں ان کو ممکن ہے ہو ایسا ہوا ہو اور جب صدیق اکبر رضی اللہ خلافت پہ حد علی بھی متفق ہیں حد فاطمہ بھی متفق ہیں کسی کو انکار ہی نہیں ہے تو اعتراض ہی کوئی گنجائش باقی رہ ہی نہیں جاتی اس لیے سراسر بہتان ہے جس کی حقیقت کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں اعتراض نمبر پندرہ پندرہواں اعتراض یہ ہے کہ حضرت ام الصوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی المرتضی فاطمہ التضہ کی بیٹی ہے ان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح نہیں ہوا تھا اور ہاتھ لگایا اور روایت کی بنیاد کیا ہے امام ابو عمر یوسف بن عبداللہ بن عبد البر رحمت رحمۃ اللہ فا چار سو تریسٹھ ڈگری الستیاف معرفت علیہ صاحب میں روایہ نقل کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی سے ان کی بیٹی کا رشتہ مانگا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار انکار کیا حضرت میں نے, نے پھر مانگا اپنے اقرار کر لیا رشتہ دے دیا حضرت علی نے کہا اب آسو بہا علی کا میں اپنی بیٹی آپ کے بھیج رہا ہوں فَإِن رضی فعین رضیت آپ راضی ہیں تو آپ کی بیوی ہے یہ رحت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ولی تھے نا تو گویا انہوں نے کہا فرما دیا اب ولی نے اجازت دے دی ایجاب ہو گیا اب قبول تو عمر نے کرنا ہے نا حضرت عمر نے قبول کرنا ہے تو نکاح ہو گیا ایجاب ہو گیا قبول نے کرنا انہوں نے فرمایا ان میں اب بیٹی بھیجتا ہوں آپ قبول کر لیں تو آپ کی بیوی ہے تو جب ان کا نکاح ہو گیا ہے پیچھے گنجائش ختم ہو گئی خیر میں پہلے اعتراض سن لیں کہ فرمایا فن نزید یہ بھیجا فکشف انصاف کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس روایت کے مطابق ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پنڈلی کو دیکھا اور اس نے کہا ویلتم تو دیکھیں اگر آپ امیر المومنی نہ ہوتے نا لتم تو علیہ میں آپ کی آنکھ پھوڑ دیتی آپ نے میری پنڈلی کو کیوں دیکھا اس بنیاد پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ام امّلوم کا بغیر نکاح کے پنڈلی کو دیکھا تھا جو آپ اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں اگر آپ غور فرما لیں شکار رہتے ہی نہیں حضرت علی فرماتے ہیں اب اسو علی کا فعم رضیت فی امراتک میں ان کو بھیج دیتا ہوں آپ نے قبول فرما لیا تو آپ کی بیوی ہے حضرت علی ولی ہے ایجاب ہو گیا حضرت عمر کا قبول ہوا تو نکاح ہو گیا اب حضرت امّوم نے بات کیوں فرمائی ظاہر ہے امک السوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کم ہے ام السوم کی عمر کم ہے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے مطابق نکاح کے بعد عورت پاؤں سے لے کر سر تک اپنے شور کی ہوتی ہے وہ پہلی مرتبہ آئیں ہیں عمر چھوٹی ہے حضرت نے پنڈی دیکھی ہے تو ان کو جھٹکا سا لگا اور جھٹکے میں یہ بات فرما دی کہ آپ میرے نہ ہوتے نا تو دیکھیں میں کیسے کرتی ہوں تو بیوی ہے نا بیوی بی کو تو حقاً صلاح اپنے شوہر سے ایسی باتیں کریں کچھ کال کی بات تو رہتی نہیں تو یہ معاملہ بھی نکاح کا بات کا ہے اور ہیں بھی کم سمر عمر عمر اور کیا بھی اپنے شوہر کو رہی ہیں ان سے ان کی پھر اولاد بھی ہوئی ہے رقیہ اور زید میں پہلے نقل کر چکے ان کی اولاد بھی ان سے ہوئی ہے اعتراض نمبر سولہ للی الا عمر کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مسئلہ تھا اور جو علی نے جواب دیا تو حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں آج ہلاک ہو جاتا وہ روایت کیا ہے امام ابو عمر یوسف بن عبداللہ ابن عبدالبر رحمہ اللہ فات چار سو تریسٹھ ڈگری السیاف عمار فت الصاحب میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی خواہش ہوتی ہے کہ ایسی مجلس منعقد علی ہو حضرت علی نہ ہو تو علمی مجلس منعقد نہ ہو کہتے ہیں وَقَالَ فِي الْمَجْنُونَ اللَّتِ عَمَرَ بِرَجْمِهَا دو قصے پیش آئے نمبر ایک عورت زناکیہ اور تھی مجنونہ پاگلہ حضرت عما نے کہا اس کو رجم کرو نمبر دو ایک عورت تھی جس نے چھ مہینے کے بعد بچہ جانا فرمایا رجم کرو حضرت علی رضی اللہ نے فرمانے لگے حضرت عمر نے رجم ارادہ فرمایا کہ دونوں کو سنگسار کرو حضرت علی کا عمر دیکھو قرآن کریمیا ہے حمل و فسال و سلاس و عورت کے حمل اور دودھ پی کر بچے کو چھوڑانا اس کی عمر ہے مدت ہے تیس ماہ یعنی دو سال تک دودھ اور چھ ماہ تک حمل تو قرآن کہہ رہا ہے کہ چھ ماہ تک حمل ہو سکتا ہے تو آپ کو کیا اعتراض ہے نمبر دو باقی رہ گئی مجنون اللہ کے نبی فرماتے ان اللہ رف القلم معاف ہے تو آپ کیسے رجم کرتے ہیں حضرت عمر کو بات سمجھ آئی فرمایا علیہ اللہ علیہ کا عمر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتی اب اس کی بنیاد پر اعتراض کیا ہے نمبر ایک عمر کو اس چھوٹے سے مسئلے کا علم نہیں تھا علیہس اللہ نمبر دو حضرت علی حضرت عمر سے افضل اور بڑے عالم ہے کہ وہ یہ بات فرمائی جواب ذہن نشین فرما لیں جہاں تک تعلق ہے نا مسئلے کے استحصار نہ ہونے کا تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ایسے ہوتا ہے کہ ایک بندہ بہت بڑا ہوتا ہے لیکن بس اگات اس کا ایک چھوٹے سے مسئلے کی طرف دھیان نہیں جاتا اور یہ حضرت عمر کے ساتھ نہیں خود حضرت علی کے ساتھ بھی ہوا ہے کب ہوا امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ بن سورا ترمزی رحم اللہ فات دو سو انسی نقل کرتے ہیں کہ حضرت علی کے دور میں جو لوگ مرتد ہو گئے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ان کو آگ میں جلا دیا ہر قومن کا کامن الاسلام جب یہ بات عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی تو آپ نے فرمایا اگر میں ہوتا تو میں ان کو جلاتا نہیں بلکہ ان کو قتل کر دیتا کیوں اللہ کے نبی نے فرمایا مم بدلا دین و فخ جو دین بدلے اس کو قتل کر دو میں آگ کا عذاب نہ دیتا میں جلاتا نہیں جب علی رضی اللہ اور سعد یہ فرمایا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ولم اکل رسول اللہ اللہ تعزب و بذاب اللہ یہ جلانا اللہ کی صفتہ جہنم میں جلائیں گے تم خدائی عذاب نہ دیا کرو میں کبھی نہ دیتا علی کو یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا سدا کا ابن عباس ابن عباس نے سچ فرمایا ہے اب تک یہ مسئلہ علی کے علم میں نہیں تھا ابن عباس کے علم میں تھا جیسے یہ نہیں کہہ سکتے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابن باس رضی اللہ تعالیٰ پاس علم زیادہ تھا یہ نہیں کہہ سکتے باقی جہاں تک تعلق ہے دوسری بات کا کہ عمر فرمایا علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ کی توسب ہے یہ آپ نے جس طرح علی کے بارے میں فرمایا ہے اسی طرح ایک موقع پر آپ نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی فرمایا تھا یہ روایت امام ابوکر احمد بن حسین وفات آٹھ سو چا چار سو اٹھاون اجری اس بہ کرسلقبر میں حدیث نمبر پندرہ ہزار نو سو چھیاسٹھ نقل کیا ہے کہ حضرت علی المرتضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک مسئلہ پیش آیا ایک آدمی تھا اس نے کہا جی میں دو سال گھر میں نہیں تھا دو سال بعد لوٹا ہوں تو میرے گھر میں بچہ پیدا ہوا لیکن انہوں نے اپنی بیوی بی پر الزام سنا کا لگا دیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو رجم کر دو حضرت معذ نے کہا نہیں جہاں تک تعلق عورت کا ہے آپ اس کو سزا دے سکتے ہیں جس میں پیٹ میں بچہ اس کو تاب نہیں مار سکتے آپ اس کی انتظار کریں بچے کی پیدائش کا بچہ پیدا ہوا جب بچہ پیدا ہو تو اس کے دانت نکلے تو شوہر نے کہا ابنی و رب القعبہ خدا کے سب یہ میرا بچہ ہے یہ تو میری طرح ہے اب حضرت عمر رضی اللہ فرمان لگے اجازت مثلاک معاز عمر عورتیں جو گی ماں جیسے بچے پیدا کرے آج ماز نہ ہوتا عمر ہلاک ہو جاتا مقصد یہ تھا کہ ماں نے بڑی مقبول بات کی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی توازو تھی کہ آپ شاباش دیتے حوصلہ افزائی فرمایا کرتے تھے کہ تم ندر عمر کا کیا بنتا اعتراض نمبر سترہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عمر کے معاملے پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ تو زہرا کے لیے میراث کا خط لکھ دیا اور عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو پھاڑ دیا اعتراض کیا جاتا ہے بنیاد کیا ہے امام ابو الفرج علی بن ابراہیم وفا رحمۃ اللہ علیہ وفات دس سو چودہ ہجری اسیرت اس الحلبیہ میں لکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قطب الحا بفدق وطل علی عمر فقال ما ماحذا صدیق اکبر نے باغ فدق لکھ دیا اس عمر آئے تو نے فرمایا آپ نے کیا لکھا ہے فرمائے کتاب کتب تو لفاطمہ ابی اس کے والد کی میراث ہے حضرت عمر عمن مما جا تنفق المسلمین یہ باغ فتح عام مسلمانوں کا ہے آپ ان پر کیا خرچ کرو گے وقد ہار بت کل عرب کماترا ثمہ اخرا عمر الکتاب فشق کا ہو حسط عمر اس تحریر کو لیا اور آپ نے پھاڑ دیا یہ ہے اس حدیث کی اس اعتراض کی بنیاد جو آپ زیر نشین فرما لیں دیکھیں یہ جو ابن جوز صبط ابن جوزی کی بات نقل کی ہے یہ سبت ابن جوزی رافسیل کی طرح مائل تھا یہ من گھڑت روایتیں پیش کرتا تھا چنانچہ علامہ شمس الدین ابو عبداللہ محمد بن احمد بن احمد بن عثمان الزہبی رحم اللہ وفات سات سو اڑتالیس گری مزان العتدار میں لکھتے ہیں کہ سبت ابن الجوزی روا ان جدہی و طائفہ و اللہ فا کتاب مرآت الزمان کہ اس کے پوتے نے کتاب لکھی میرے الزمان اور اس میں منکر احادیث لائے اور منگرد احادیث لائے اور نقل یہ اپنے دادے سے کرتا تھا اور آگے فرماتے ہیں کالا شیخ مہی الدین اسوینی لمہ بلغ جدی موت و سپتی خود کہتا ہے جب شیخ مہی الدین کو میرے دادے کی موت کی خبر پہنچی تو انہوں نے فرمایا لا رحمہ اللہ کان رافسی اے اللہ اس کی تیری رحمت الطور رافسی ہے یعنی کہ رافسی آدمی ہے جس کی روایتیں آپ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ خلاف نقل کرتے ہیں آپ اس سے اندازہ فرمائیں کہ اس کی حیثیت کیا ہوئی دوسری بات یہ ہے کہ صحیح احادیث میں موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاطمۃ حضاء رضی اللہ تعالیٰ خود سمجھایا کہ اللہ کے نبی آپ کے نانا کا مسئلہ موجود ہے کہ ہم نبی ہیں ہمارا کو وارث نہیں ہوتا ہمارا مال امت میں تقسیم ہوتا ہے وراثت میں نہیں جاتا فاطمۃ اللہ خاموش ہو گئی اور آپ نے کبھی ان سے مطالبہ نہیں کیا یہ تفصیلی بات فاروقی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ پر جب اعتراضات تھے تو میں اس کو تفصیل سے بیان کر چکا ہوں اس لیے اچھی طرح سے نشید فرما لیں حضرت فاطمہ عضت عباس دونوں ابو بکر کے پاس آئے امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ فات دو سو چھپن ہجری صحیح بخاری حدیث نمبر چار ہزار پینتیس یہ فرماتے ہیں دونوں آئے اور میراث کا مطالبہ کیا باغ فدق کا مطالبہ کیا ابو بکر صدیق نے کہا سمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ نور سمات ترکنا صدقت انما یاکل آل محمد فی هذا المال واللہ لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب علی علیہ اصل من قرابتی اللہ کے نبی کا فیصلہ ہے نیازہ میں یہ کیسے دے سکتا ہوں اور قطر کو جنراز نہیں ہوئے دوسری روایت امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحم اللہ فاتھ دو سو چھپن جری صحیح بخاری چیزار ساتھ سو تیز حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ازواج متحرات نے ارادہ کیا حضرت عثمان کو بھیجیں اور صدیق اکبر سے کہیں کہ ہماری میراث دے دیں حضرت عائشہ نے خود فرمایا کہ میں نے کہا اللہ کے نبی نے فرمایا لا نور رسمات رکنا صدا ہمارا کو وارث نہیں ہوتا ہمارا مال صدقہ ہے زوجہ متحرہ یہ بات فرما رہی ہے جن کا حق بنتا ہے وہ لینے کے لیے تیار نہیں ہے بیٹی تو بیوی کی بات ہوتی ہے نا میں نے اس لیے گزارش کی ہے یہ راپسی کی روایت ہے جس پر اعتراض کیا جا رہا ہے جس کی بنیاد میں عمر فاروق پر اعتراض ہوتا ہے اعتراض نمبر اٹھارہ کہتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی موت کا انکار کیا تھا اور یہ قرآن کے خلاف ہے نبی کی موت کا انکار کرنا وہ روایت کیا پیش کی جاتی ہے امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ فات دو سو چھپن ہجری صحیح بخاری حدیث نمبر تین ہزار چھ سو ستاسٹھ رسول اللّہ علیہ وسلم جب وفات گئے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمر کا سارا واقعہ میں وہ لفظ بیان کے کی اعتراض کیا جاتے کہت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آئے فرمائے واللہ ما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم اللہ کے نبی فوت نہیں ہوئے فلیک ولیب اس وقان یقوفی نفسی اللہ زاک ولیب اسلیکت الََََََََََ عیدی رجالن و ارج الحم فجا ابو بکر فکش و رسول اللہ پر میں اللہ میرے محمد کو اٹھائیں گے اور وہ ان لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دیں گے جو حضور کو کہتے ہیں کہ فوت ہو گئے صدیق اکبر تشریف لائے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے بارس کپڑا ہٹایا فقبر ہوں آپ کے چہرے کا بھرسہ لیا کہ بے ابھی انت و امّی طبت حیم و میتا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں آپ جب زندگی تھی آپ کی وہ بھی اچھی آپ کی موت بھی اچھی ہے ولدی جی نفسی بےدی لاجی کو اللہ الموتین ابدا خدا کی قسم اللہ آپ کو دو موتیں نہیں چھکائے گا یعنی ایک موت آ گئی ہے اور ایک موت جو قبر کی ہے موت قبر وہ تفصیلی مسئلہ حیات النبی کے اندر ہے میں تفصیل سے بات کر چکا ہوں میں صرف عمر کی جملے پر بات کروں گا اور فقال الاحالف الارسلق فلما تکلّہ ابو بکر حجل عمر حض و بکر صدیق آئے عمر کو سمجھایا حس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بات کو سمجھ گئے حض عمر مان گئے اور آپ نے اعتراض کرنا چھوڑ دیا اب بات سمجھے اعتراض کیا ہے اس عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنگی و موت کا انکار کیا ہے اور یہ قرآن کریم کی آیات کی خلاف کے خلاف اعتراض کا خلاصہ ہے جواب اچھی طرح سمجھ لیں ایک ہے نیند اور ایک ہے موت نیند اور موت آپس میں دونوں بہنے ہیں جب ہم سوتے ہیں تو دعا مانگتے ہیں اللہ مبسم کا اموت و احیاء الانگے سونے لگے صبح اٹھتے ہیں تو دعا مانگتے ہیں الحمد للہ اللہ احیانہ بادما اماتانہ الگ سو کر اٹھیں معلوم ہوا احادیث میں نیند کو موت کہا گیا ہے اسی طرح احادیث میں موت کو نیند بھی کہا گیا ہے کہ جب انسان قبر میں جاتا ہے دو فرشتے آتے ہیں ایسے سوال کرتے ہیں پوچھتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتا ہے وہ جواب دیتا ہے ہو عبداللہ و رسولو اشد الا اللّہ النّ محمد الرسول جب یہ باتیں کہتے ہیں لمبی تصدیق میں خلاصہ نقل کر رہا ہوں فرشتے کہتے ہیں نم کا نومت العروس ایسے جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی یہاں موت کو نیند کہا گیا ہے تو نیند کو موت اور موت کو نیند کہا گیا ہے یہ دونوں آپس میں پہنے دوسری بات یہ سمجھیں کہ نبی اور امتی کی نیند میں فرق ہے فرق کیا ہے کہ جب امتی سو جائے اس کی آنکھ بھی سوتی ہے اور اس کا دل بھی سوتا ہے اور جب نبی سو جائے تو اس کی آنکھ سوتی ہے لیکن دل اس کا جاگتا ہے تو نبی اور امتی کی نیند میں فرق ہے نا اور نیند اور موت آپس میں بہنے ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ پھر نبی اور امتی کی موت کے اندر بھی فرق ہے جیسے ان کی نیند میں فرق ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات پانے کے بعد عام صحابہ کرام کی نظر آپ کی آنکھ پر ہے تو جس طرح نبی سو جائے تو آنکھ سوتی ہے تو موت بھی آ جائے تو آنکھ پر موت آ تو انہیں کہا حضور پر موت آ اور جب نبی سو جائے تو آپ کا دل جاگتا ہے اور نیند موت کی بہن ہے اس کا ہے کہ حالت موت پیغمبر کی قلب میں حیات ہوتی ہے حضور عمر کی نگاہ دل پر ہے تو آپ نے فرمایا کہ نبی زندہ ہے صدیق اکبر آئے ان کی نگاہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ پر بھی ہے اور نبی پاک کے دل پر بھی ہے اور کا عمر حضور پر موت آ ہے لیکن نبی کی موت اتنی ہی ہوتی ہے کہ آپ کی آنکھ پر موت آ جائے اور قلم حیات رہے جس طرح نبی کی نید اتنی ہوتی ہے کہ آنکھ پر نید ہو اور ان کی دل میں دل میں نیند نہ بیداری ہو ہز عمر بات سمجھ گئے اور آپ نے اعتراض کرنا چھوڑ دیا اب بتاؤ کون سی بات ہے جس عمر رضی اللہ تعالی نے اعتراض فرمائی یہ بات اچھی طرح زیرشین فرمالے حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر میری فائل موجود ہے تفصیل سے آپ اس کا مطالعہ فرمائیں میں نے سب اعتراضات کے جواب وہاں پر دیے اللہ تعالیٰ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے یہ بات ذہن نشین فرما لیں تاکہ الجھن باقی نہ رہے خطبہ صدی کے اکبر پر تفصیلی میں نے گفتگو کی ہے لوگ ایک حصے کو لے کر اعتراض کرتے ہیں اور باقی پورے حصے کو چھوڑ دیتے ہیں اعتراض نمبر انیس اعتراض یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادفاطمت و زہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ نہیں پڑھا دلیل کیا ہے امام ابو عبداللہ محمد محمد اسماعیل بخاری رحمہ اللہ فاط دو سو چھپن اجری صحیح بخاری حدیث نمبر چار ہزار دو سو چالیس حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو نبی اب اسلم کی بیٹی ہیں فلمات وفیت دفنحا زو علی لیلا جب ان کی وفات ہوئی حضرت علی نے رات کی تاریکی میں ان کو دفن کیا ولم یو بہا ابا بکر وصل علیہ حضرت ابو بکر کو آپ نے ان کی اطلاع نہیں دی ان کی وفات کی اطلاع نہیں دی تو کہتے ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق جنازے میں شریک ہی نہیں تھے دیکھیں زین نشین فرما لے اچھی طرح بات تاکہ الجھن باقی نہ رہے اس اعتراض کی بنیادیں دو ہیں نمبر ایک حسط علی نے حضرت فاروق کو حضرت فاروق کو اطلاع نہیں دی اور دوسری وجہ کہ حضرت ابو بکر صدیق عمر نے جنازے میں شرکت نہیں کی یہ دونوں بنیادیں درست نہیں ہیں جہاں تک تعلق پہلی بات کہ حضرت علی نے اطلاع نہیں دی تو اطلاع نہ دینے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حضرت فاطمہ تو زہرہ کی بیمار پرسی میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ محترمہ تھی حضرت علی فرماتے تھے کہ صدیق اکبر کو تطرا دینے کی ضرورت نہیں ہے اسما بنت عمیت صدیق کی بیٹی تو کی بیمار پرسی بھر ہے تو ان کو پیغام تھوڑا ہی دینا ہے کہ فاطمہ فوت ہو گیا بی بی خود ہی بتا دے گی نا تو ضرورت نہیں تھی چنانچہ شار بخاری علامہ حافظ ابو الفضل ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ فات آٹھ ہجری فت البانی شرح بخاری میں لکھتے ہیں لم بکر بے موت اللہ ان با بکر لم بے موت ولا صلی علیہ کہتے ہیں اس حدیث میں کوئی دلیل اس کی نہیں ہے کہ صدیق اکبر کو پتہ نہیں تھا اور صدیق اکبر نے نماز جنازہ نہیں پڑھا حضر علی سمجھتے رہے بھی صدیق اکبر کو طلاق کی ضرورت نہیں گھر کے آدمی ہے نا تو گھر کے آدمی کو بتا کر تھوڑا بتایا جاتا فوراََ خبر اڑ جاتی ہے دوسری بات جنازے کی دیکھیں صرف یعنی کہ ان نے جنازے میں شرکت کی ہے بلکہ انہوں نے جنازہ پڑھایا بھی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنازے میں شرکت ذرا سمے لیں امام ابو العباس احمد بن عبداللہ بن محمد التبری رحم اللہ فات چھ سو چورانوے ہجری اریاض فی مناقب الشرہ میں لکھتے ہیں ماتت فاطمہ تو بین المغرب اب اشاء ابو بکرن و عمر و عثمان و زبیر و عبدالرحمن بن عوف یہ جنازے کے اندر سارے موجود تھے علاء الدین علی بن حسام الدین ابن قاضی خان القادری رحم اللہ فات نو سو پچہتر ہجری یہ کنزر امال فی سن اقوال والافعال میں لکھتے ہیں کہ مات فاطمۃ تو بنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فجا ابو بکر و عمر السلو ابو بکر و عمر دونوں آئے تاکہ جنازہ پڑھیں فقال ابو بکر ائی علی, علی ابن ابی طالب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے علی بن ابی طالب فرمایا کہ آپ تقدمہ آگے بڑھو حضرت علی عان لگے ما کن تو و انت خلیفت و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ خلیفت و رسول ہیں آپ کی موجودگی میں کیسے آگے بڑھ سکتا ہوں فتقدم ابو بکر فلیہ ابو بکر رضی اللہ آگے بڑھے اور آپ نے جنازہ پڑھایا تو آپ پڑھنے کی بات کرتے ہیں حضرت عمر پڑھنے میں شریک تھے صدیق اکبر پڑھانے میں شریک تھے حضرت عمر نے جنازہ پڑھا ہے اعتراض نمبر بیس حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر فاروق نے دشمن خدا کا صحابی رسول کو یہ تراز کیا جا رہا ہے اور دلیل کیا دی جاتی ہے امام ابو عبداللہ محمد بن سعد المارو بن سعد وفات دو سو تیس ہجری ادبکات القبرہ میں لکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عمر نے کہا یا ادوب اللہ بادوا کتابی اسرخت مال اللہ اے خدا اور خدا کے کتاب کے دشمن تو نے مال غنیمت چھپایا ہے نے فرمایا کہہ دے کتنی سخت بات کہہ دی ہے دیکھے بات اچھی طرح نشین فرما لیں اس کا پس منظر سنیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو حریرہ کو بحرین کا گورنر بنائے عامل جب ابو حریرہ وہاں سے واپس تشریف لائے تو ان کے پاس دس ہزار درائم تھے حضرت عمر نے پوچھا دس ہزار درائم کہاں سے آئے تمہارے پاس یہ پوچھا اور پہلے فرمایا کیا خدا اور خدا کے کتاب کے دشمن یہ بتا کہ تو نے یہ مال بیت المال سے چرایا حضرت ابو فرمائے کیسے ہو سکتے میں چراؤں تو کہا یہ بتا دس ہزار درائم کہاں سے میں تو یہ گورنر بنا کے بھیجا تو فقیر آدمی تھا یہ کہ پیسے کہاں سے آئے حضرت ابو حرار رضی اللہ فرمانے لگے کہ امیر المومنین دیکھیں اس کی وجہ کیا ہے نمبر ایک خیلی تناسلت گھوڑے تھے میرے پاس گھوڑیاں تھی نسل بڑی ہے میں نے بیچے ہیں آگے بس حامی تلاحقت اور تیر یہ میرا کاروبار ہے اور فرمایا واتانی طلاحق ہدیے تھے لوگوں کے جو مجھے ملے ہیں تو میں نے چوری تو نہیں کی ہے یہ تو میرا وہاں سے مال ہے میرے تیروں کی کمائی ہے میرے گھوڑوں کی کمائی ہے میرے ہدیے ہیں تو یہ تو وہاں سے ہے میں نے چوری کیوں کرنی ہے جب یہ بات کی ہے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ پورا واقعہ سامنے آ گیا تو آپ حضرت ابو حرارہ کو دوبارہ گورنر بنا دیا حضرت ابو حرارہ نے کہا جی معذرت میں اب نہیں گورنر بن سکتا تو میرا مقصد یہ ہے کہ پہلے یہ بات دیکھیں کہنے والا کون ہے اور یہ دیکھیں کس کو کہا جا رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو حضرت حارون کو وہ داڑی اور سر کے بال پکڑ کے کھینچ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یبراہم اللہ تاخص بلحیتی بلا براسی انی خشیدہ دقول فرق تبین بنی تو میں تو اس لیے خموش تھا کہ آپ نے کہنا تو نے میرے بات بنی سل کو توڑ دیا ہے میں خموش رہا ہوں اب نبی دوسرے نبی کے بال اور داڑھی کو پکڑ کے کھینچ رہے ہیں امت ہی کہہ سکتا ہے تو نبی ہے دونوں نا اور یہاں دیکھیں خلیفہ بھی صحابی ہے دوسرا بھی صحابی ہے صحابی صحابی کو کہہ لے تو بات اور ہے اور ہم کہیں تو یہ بات بالکل مختلف ہے اس لیے بات سمجھنے کی کوشش کریں یہ دیکھا کریں کہ کہنے والا کون ہے اور کس کو کہہ رہا ہے اور کس پس مندر میں کہہ رہا ہے پھر اشکال نہیں رہتا اعتراض نمبر اکیس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبید حضرت سالم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بیدہ اور حضرت سالم کو عثمان و علی سے بھی افضل سمجھتے تھے یہ اعتراض ہے اور اعتراض کی دلیل کیا ہے امام ابو جعفر محمد بن جرید تبری رحمت اللہ علیہ وفات تین سو دس تبری میں لکھتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جب زخمی ہوئے اس وقت کہا گیا کہ خلیفہ کس کو بنائے گا تو آپ نے فرمایا اگر میں خلیفہ بناتا تو کس کو بناتا اگر ابو عبیدہ زندہ ہوتے میں ان کو خلیفہ بناتا اللہ مجھ سے پوچھتا تو میں کہتا اللہ تیرے نبی کو میں نے سنا یہ فرماتے ہوئے ان امین و حاضل اس امت کی امین ہے اگر میں خلیفہ بناتا تو سالم کو بناتا کیوں اللہ مجھ سے پوچھتے کیوں بنات میں کہتا تیرے نبی نے فرمایا تھا ان نہ سالمَََََََََََََ شدید الحب شدید الحبلّہ کے سالم اللہ سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں وہ دونوں ہیں نہیں اس لیے میں خلیفہ نامزد نہیں کرتا پوری گفتگو میں نے گزشتہ نقل کر دی ہے کہ آپ نے چھ صحابہ مرکے ان میں سے کسی کو خلیفہ بنا دیا جائے تو لوگ کہتے ہیں دیکھو انہوں نے ابو عبیدہ اور سالم کو رضی اللہ نما کو عثمان و علی سے بھی افضل سمجھا بات اچھی طرح نشین فرما لیں پہلی بات یہ ہے اہل و سنت کا یہی موقف ہے کہ ترتیب افضلیت بنیاد ہے ترتیب خلافت کی حضرت ابو بکر سب سے افضل ہیں وہ خلیفہ اس کے بعد عمر افضل ہیں وہ خلیفہ ہے اس کے بعد عثمان افضل ہیں وہ خلیفہ ہے اس کے بعد علی افضل ہے, ہے اور وہ خلیفہ ہے جو ترتیب خلافت ہے نا یہی ترتیب افضلیت ہے میں چند ایک حوالے پیش کر دیتا ہوں امام ابو جعفر احمد بن محمد تحابی رحم اللہ فات تین سو اکیس فرماتے ہیں نسبت الخلافت اباد نبی بادل نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول ابی بکر صدیق تفضیل اللہ و تقدیم اس لیے ہم ان کے قائل ہیں کہ پوری امت میں سب سے افضل ہیں امام حسین بن مسعود البغوی رحم اللہ وفات پانچ سو دس جیل شرح میں لکھتے ہیں فہاء افسل افضل سے باد النبیین و صلی اللہ علیہ وسلم و ترتیب المفل فضل کا ترتیب فی الخلافہ کہ جو ان کی فضیلت کی ترتیب ہے وہی ان کی خلافت کی ترتیب ہے جس کو ذہن میں رکھیں حافظ ابو الفضل احمد بن علی ابن حضرت کلانی رحم الفاظ آٹھ سو باون اجرفت الباری میں لکھتے ہیں ان نہ ترتیب عفی الفضل کا ترتیب الخلافت رضی اللہ تعالیٰ عنہم جو ترتیب خلافت ہے وہی ترتیب فضیلت یاد رکھنا باقی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمایات ہیں ان دونوں کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو ان کی افضلیت نہیں بتا رہے تھے نہ ہرگز نہیں بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو ان کی صلاحیت ان کے علم اور تخبے کو بیان فرما رہے تھے کہ یہ علم کا علم بھی ہے ان کا تقوی بھی ہے اور صلاحیت ہے یہ نہیں بتا دی یہ دونوں افضل ہیں افضل امت ہونا اور ہے اور کسی شخص کا صالح اور متقی ہونا اور ہے یہ بات اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں الجھن میں نہیں رہنا اعتراض نمبر بائیس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی تاریخ شہادت پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ کی یکم محرم تاریخ شہادت نہیں ہے بلکہ آپ کی شہادت ذی الحجہ کے آخر میں ہوئی ہے یہ آج کل بہت شد و سے اعتراض کی جا رہا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیں اعتراض کی بنیاد کیا ہے امام ابو جعفر محمد بن جرید التبری رحمۃ علیہ فاط تین سو دس تاریخ تبری میں لکھتے ہیں کہ مصور بن مکرمہ کہتے ہیں تبفی علی اربعلسلال بکین ذی حج صنعت صلاسم عشرین حس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہوئے کب بدھ کی رات تھی اور ابھی تین راتیں باقی تھیں ذیلحج کا مہینہ گزر میں اور تئیس ہجری تھا اس کا معنی یہ ہے اگر ذی الحج تیس کا تھا تو یہ ستائیس کی تھی اگر وہ انتیس کا تھا تو یہ چھبیس تاریخ تھی یہ کہتے ہیں چھبیس یا ستائیس ذلحج کو فوت ہوئے ہیں یکم محرم کو نہیں یہ اعتراض ہے جو آپ اچھی طرح سمجھ لیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک ہے زخمی ہونے کی تاریخ اور ایک ہے شہادت کی تاریخ آپ کی زخمی ہونے کی تاریخ تو ذی الحجہ کے تین دن باقی تھے تو وہ تھی اگر ذی الحجہ تیس کا تو وہ ستائیس اگر ذی الحجہ انتیس کا تو وہ چھبیس یہ زخمی ہونے کی تاریخ ہے آپ کی شہادت کی تربیت یکم محرم ہے اس کو اچھی طرح نشین فرما لے میں حوالے دے دو امام ابو جعفر محمد بنجری تبری رحمۃ اللہ فاط تین سو دس جری اسی روایت کے بعد دوسرا قول نقل کرتے ہیں فرماتے ہیں قیلہ اننا وفات و کانت فرت المحرم صنعت ارب و شرین یہ بھی ہے کہ حضرت عمر کی جو تھی وہ یکم محرم سن چوبیس ہجرو کیجری کی تھی اچھی طرح ذمہ رکھ لیں آخر فرماتے ہیں توعین عمر یوم الربا لرب لیال بکیر حج صلاح صنعت صلاح صرین و دفن یوم الحد صباحل المحرم اسد عمر یہ چھبیس یا ستائیس لحج کو زخمی ہوئے اور آپ یکم محرم کو دفن ہوئے یہ یاد رکھنا عام طور پر تاریخ میں یوم تاریخ کو یوم دفن کہہ دیا جاتا ہے یوم وفات کو یوم دفن بھی کہہ دیا جاتا ہے دوسرا حوالہ امام ابو العرب محمد بن احمد بن تمیم التمیم التمیمی رحمہ اللہ وفات تین سو تینتیس عیزری کتاب المحن میں لکھتے ہیں تو اینا عمر یوم الاربعاء لسلاس بقین من بکینحجہ ثمہ بقیہ سلاسد ایام سمہ مات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ذی الحجہ میں تین دن باقی تھے کہ زخمی ہوئے اور پھر تین دن بعد آپ دنیا سے رخصت ہوئے یعنی ذی یکم, یکم محرم کو نمبر تین حافظ ابو القاسم علی بن ابو محمد بن حبت اللہ المارو بن یا رحم الفاظ تاریخ دمشق میں, دمشق میں لکھتے ہیں کہ لیال بقینا من ذی الحجہ یومت سبت لغرت المحرم سنت اربا عشرین کہ تین دن راتیں باقی تھیں ذلحج کی آپ زخمی ہوئے اور یکم محرم چوبیس ہجری کو آپ شہید ہوئے نمبر چار مشہور مرخ ابو الحسن عز الدین علی بن محمد بن عبد الکریم المارو ابن الاسد جزری رحمۃ اللہ علیہ وفات تیس ہجری اسد الغابہ فی معرفت صحابہ میں لکھتے ہیں تو عمر یوم تین دن باقی تھیں ذیل حجا کی آپ زخمی ہوئے تیئیسری یوم الحد صباہ المحرم اور آپ دفن ہوئے کب یق محرم کو کہتے ہیں ابل ابلح ماقیلا عمر ان کے قور نقل کیے پھر میں صحیح کور یہ نمبر پانچ حافظ اماد الدین ابو الفدا اسماعیل بن خطیب ابن اقص دمشقی رحمۃ اللہ الفاظ سات و چوہتر ڈگری حضرت فرماتے ہیں توئینہ عمر یوم الربیال عرب لارن بکیر حج چار راتیں زلحد کی باقی تھی کہ آپ فوت وین چھبیس کو یا پچیس کو زخمی ہوئے صنعت اسلاسم شرین ودفن یوم الحد ہلال المحرم صنعت عربرین اور ابھی یکہ محرم چوبیس جگری تھی کہ آپ دفن ہوئے میں نے آپ خدمت میں عرض کیا ہے کہ یوم تدفین عام طور یوم وفات کو کہہ دیا جاتا ہے اس لیے صحیح قول یہی ہے اس میں الجھن کے اندر آپ کبھی مبتلا نہ رہنا اللہ تعالیٰ میں بات سمجھنے کی توفیق فرمائے اب یہاں تین امور سمجھنا نمبر ایک حس عمر پر قاتلانہ حملہ کب ہوا نمبر دو حس عمر کا یوم شہادت کیا ہے نمبر تین یوم تدفین کیا ہے جہاں تک تعلق ہے قاتلانہ حملہ اس پر تو ساری روایتوں میں اتفاق ہے کہ الحاج کے آخر میں تین یا چار دن باقی تھے کہ آپ زخمی ہوئے اس میں اتفاق دفن کب ہوئے اس میں بھی اتفاق ہے کہ یکم محرم تھا اختلاف کس میں ہے کہ یوم شہادت کیا ہے بعض روایتیں کہہ رہی ہیں یکم محرم اور بعض کیا رہی ہیں چھبیس ستائیس الحج اب حملے کا بھی اتفاق ہو گیا اور ان کے دفن کا بھی اتفاق ہو گیا شہادت میں روایتیں دو قسم کی آ اور میں نے پانچ تاریخ مستند پانچ پیش کر دی ہیں اور یہ بھی بتا دیا کہ ترجیح بھی اس کو ہے کہ آپ یکم محرم کو شہید ہوئے اب بعض روایات میں جو آتا ہے یکم محرم یوم دفن ہے اس کا میں نے جواب دیا ہے کہ عام طور پہ یوم وفات کو یوم دفن اور یوم دفن یوم وفات بولا جاتا ہے یعنی جس دن بندہ فوت ہوتا ہے اسی دن کو یوم دفن بھی کہہ دیا جاتا ہے تو یوم تدفین کا معنی یوم شہادت ہے تاکہ الجھن باقی نہ رہے اللہ تعالی ہم سب کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اعتراض نمبر تیئیس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پر ایک اعتراض بہت عجیب ہے اور اعتراض کرنے والے کون ہیں خود ہی سمجھ جائیں گے اعتراض کیا ہو رہا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھتے تھے تو ناف سینے پر ہاتھ باندھتے تھے دلیل کیا ہے کہتے ہیں دلیل یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر ناف کے نیچے ہاتھ باندھتے تو زخم آپ کے ناف پر کیوں لگتا آپ کے پیٹ میں آپ کے ناف پر زخمی ہوا اس کا معنی ہے کہ ہاتھ وہاں نہیں تھے تبھی تو لگ گیا ہاتھ سینے پر تھے تو زخم نیچے ہو گیا یہ دلیل پیش کرتے ہیں سینے پر ہاتھ باندھنے کی آپ اندازہ فرمائیں کس قدر انسان کو تعجب ہوتا ہے جواب ذہن نشین فرما لیں بھائی سوال یہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو زخم آیا تھا وہ زخم لگا کہاں پہ تھا سوال تو یہ ہے نا اس عمر کو زخم کہاں پہ لگا تھا امام ابو عبداللہ الحق محمد بن عبداللہ بن محمد نشا پوری رحم اللہ وفات چار سو پانچ ہجری یہ المستدرک السّی میں عدیث نمبر چار ہزار پانچ سو بارہ وہ فرماتے ہیں فلما اقیمت اسلح تکلّم عمر وقال قیم و صفحکم ثمہ قبرہ فلم قبرا وجا اُلا قطف ہی حملہ آپ کے کندھے پر ہوا واج و علام مکان آخر و باجہ و فی ہاتھ ہی اور ایک وار آپ کی پسلی میں ہوا ایک آپ کے کندھے پر ایک آپ کے پہلو پر اب اس کے بعد آپ نے ہاتھ چھوڑ بھی دیے ہوں تو ایک عملہ کسی فی مکان آخر ہے یہ نہیں ناف کے نیچے چلو ناف کے نیچے بھی ہو گیا ہوگا تو اس میں شکال کی بات کیا ہے تو عمر عز رضی اللہ تعالیٰ پر ایک وار ہوا کندھے پر اب ہاتھ پیچھے تو نہیں باندھتے نا ہاتھ تو آگے باندھے ہوں گے پھر دوسرا وار کہ آپ کی پہلو میں پسلی میں تو آپ پسری میں تو نہیں باندھتے نا آگے باندھتے نا اور تیسرا بار پھر کسی اور جگہ پہ ہوا وہ ناف کے لیے جو تب بھی قابل شکال نہیں ہے اللہ ہدایت عطا فرمائے لوگ اپنے مسائل ثابت کرنے کے لیے کس طرح من گھڑت باتیں پیش کر لیتے ہیں اعتراض نمبر پچیس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے اور آپ کی نماز جناز حضرت صحیح نے پڑھائی یہ اعتراض حضرت عمر پر نہیں ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے جنازے پر ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے وقت کبار صحابہ حد عثمان علی موجود تھے لیکن جنازہ صحیح رومی نے کیوں پڑھایا تو اعلیٰ صاحب نے چھوڑ پر جو مقام میں کام ہے کیوں پڑھایا اس کی دلیل قید امام محمد بن سعد رحمتہ اللہ علیہ فات چار سو تیس حضیر طبقات القبرہ میں لکھتے ہیں کہت علی بن ابی حضرت علی بن حسین نے پوچھا سعید بن مسیب سے من صلی عمر فرمائے قالیہ صحیب حضرت صاحب نے پڑھایا کم کبر تکبیریں کتنے کی قال اربن کا یہ جی چار تکبیریں کی حضرت صحیح نے پڑھایا تو صحابہ کے ہوتے ہوئے غیر افضل نے کیوں پڑھایا بھائی یہ جواب تو بہت واضح ہے کہ جنازے پڑھانے کا تعلق افصل یا غیر افصل سے نہیں سوال ہے کہ جنازہ کون پڑھائے جنازے کا حق فقی مسئلہ ہے امام الحی کا ہے جو محلے کا امام ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے تو آپ نے فرمایا تھا کہ یہ تین دن کے اندر میرے خلیفہ کا فیصلہ کیا جائے اور تین دن تک نماز حت صہیب پڑھائے تو جب مسلح کے امام صحیب تھے تو عمر کی شہادت پر جو محلے کا امام تھا اسی نے جنازہ پڑھانا تھا نا یہ تو قابل بات تو ہے ہی نہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بات سمجھنے کی عطا فرمائے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ کے حوالے سے ہم نے تین دن گفتگو کی ہے پہلے دو دن آپ کی حیات مبارکہ پیش کی ہے آپ کی خدماتیں کا پیش کی ہے اور تیسرے آپ کی ذات پر ہونے والے اعتراضات کے پچیس اعتراضات کے جوابات میں نے ارز کر دیے ہیں اس کے علاوہ اگر کوئی اعتراض آپ میں سے کسی کے علم میں ہو تو آپ میسج کر دیں ہم اس اعتراض کو اور اس کے جواب کو انشاءاللہ اپنی کتاب کا حصہ بنا دیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ بات واضح اور صاف ہو جائے میں پوری دنیا کے اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ ہم نے طے کر لیا ہے کہ اصحاب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنے اعتراضات دشمنان صحابہ نے کیے ہیں ہم ان کے علمی جوابات دیں گے اللہ تعالی صحت و سلامتی کے ساتھ مجھے زندہ رکھے تو میں انشاءاللہ والعزیز اللہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ صدیوں کا قرض ہم چکا دیں گے انشاءاللہ سمہ انشاءاللہ سما اعل و سنت والجماعت احناف دیوبند ان کا کام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی ذوات مبارکہ میں شکوک و شبہات کو پیدا کرنا نہیں ہے بلکہ شکوک و شبہات کو رد کرنا ہے شکوک اور شبہات پیدا کرنے والے کو علامہ نہیں کہتے شکوک و شبہات کے رد کرنے والے کو علامہ کہتے ہیں ہم نے شکوک و شبہات پیدا نہیں کرنے بلکہ ہم نے شکوک و شبہات کا رد کرنا ہے جس کو اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے ابھی میرا خیال یہ چند دن قبل کی بات ہے یہ تقریباً چند دن قبل یہ ہاں انتیس ستائیس ابھی ستائیس جون دو ہزار چوبیس خبر سعودی عرب میں ظہر کی نماز کے لیے مسجد میں جا رہے تھے اور بہت سخت گرمی تھی تو میں اپنے ساتھ جانے والے دو ساتھیوں عرض کر رہا تھا کہ اتنی سخت گرمی میں مسجد میں جاتے ہوئے ایک بات مجھے بار بار جنجوڑ رہی ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعین نے اس تپتی دھوپ میں اور تپتی ریت میں اپنی تڑپتی لاشوں کو پیش کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے میں اور دین کو امت تک پہنچانے میں اور آج لوگ ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کے ان صحابہ کی ذات پر الزامات کر لگاتے ہیں اور تان لگاتے ہیں قیامت کے دن کیا بنے گا میں پوری دنیا کے اہل و سنت والجماعت کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں ہم نے کبھی بھی اس گروہ کا حصہ نہیں بننا جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم پر اعتراض کرتے ہیں ہم نے اس گروہ کا حصہ بننا ہے جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی غلامی کرتے ہیں ان کا دفاع کرتے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں میں پوری دنیا کے آل و سنت والجماعت احناف دیوبند کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ اہل حق کا وزن ایک چھٹانگ کیوں نہ ہو ہمارا وزن ہاں میں پوری دنیا کے آل و سنت والجماعت اہناف دیوبند کی خدمت میں عرض کرتا ہوں ہمارا وزن ایک چھٹانک ہو یا ایک من ہو اہل حق کے پرڑے کے اندر ہوگا کبھی بھی اہل باطل کے پرڑے میں نہیں ہو سکتا آپ علماء کرام موجود ہیں میں نے اپنی زندگی کا ہدف بنا لیا ہے کہ پوری دنیا میں ایسے افراد تیار کرنے ہیں کہ جو عقائد کو بیان کرنے میں متکلم ہوں مسائل بتانے میں مفتی ہوں اور تربیت کرنے میں مربی ہوں ایسے مراکز قائم کرنے ہیں کہ جو عقائد کے لیے درسگاہ ہوں مسائل کے لیے دار الافتاح ہوں اور تربیت اخلاق کے لیے خانقاہ ہوں اس کے لیے مجھے آپ حضرات کی ضرورت ہے آپ علماء غیر علماء آگے بڑھیں ہمارے دست و بازو بنیں اور ہم ایسے مراکز قائم کریں اور ہم غیر سیاسی اور غیر عسکری ہو کر پوری دنیا میں دلائل کے ساتھ دین کا دفاع کریں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو دین متین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے اللہ ہماری نسلوں کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے دین سے محروم نہ فرمائے بلکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان عمال کی تفیق کتاب فرمائے جو اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ بنے میں ان تمام حضرات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو تین دن تک ہمارے ساتھ رہے ہیں دلائل کو پڑھتے رہے ہیں سنتے رہے ہیں سمجھتے رہے ہیں انشاءاللہ العزیز اللہ ان کتاب تیار ہو جائے گی پی ڈی ایف شکل میں آپ کو مل جائے گی پھر کتاب تیار ہو کے مارکیٹ کے اندر آ جائے گی بس آپ ان چیزوں کو لیں اور پورے عالم میں صحابہ کرام کی مدع مراقب کی دھوم مچا دیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو سچا دین کا خادم بنائے صحابہ کرام کا نوکر اور غلام بنائے واخر داوانہ ان الحمد للہ رب العالم